बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। बहुत बहुत मैं माफ़ी चाहूँगा, एंड में कुछ मुझे थोड़ा सा और वक्त लग गया। वी शुड हैव स्टार्टेड एट 10। आई डू अपोलोजाइज कि हम थोड़े से इसमें ताख़ीर हुई, थोड़े से टेक्निकल एक दो इश्यूज थे। आई वाज ट्राइंग टू रिजॉल्व देम। एनीवे, एज ऑलवेज हमेशा की तरह जैसे मैं रिक्वेस्ट किया करता हूँ कि जो बहन भाई पहले ज्वाइन करें, काइंडली आप बता दीजिएगा कि आपको आवाज़ ठीक आ रही है, वीडियो आपको ठीक नज़र आ रही है। वंस यू हैव कंफर्म्ड इट तो उसके बाद हम इसे स्टार्ट करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि व्हाई इज एथीज्म डेंजरस। एक बहुत ही खतरनाक फिलॉसफी है, लेकिन जो इसके प्रोपोनेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा रिसोर्सफुल लोग हैं, बहुत ज़्यादा पैसे वाले लोग हैं, मीडिया उनके साथ है, तो देयरफॉर इट ऑलवेज फील्स लाइक कि वो लोग जो एथीज्म के खिलाफ हैं वो बुरे लोग हैं। एथीज्म ज़्यादा खुद बड़ी अच्छी फिलॉसफी है, बट वी आर होपिंग टू टर्न द डिस्कशन टुडे। तो inshallah Aziz, by end of this lecture a lot of things will have been clear, so let's get cracking, shall we? Atheism, let us make a start. Okay, why is atheism dangerous? One of the reasons, gore violence. Now atheism में intellectual depth नहीं है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। we know that. I mean, अगरचे atheist जो होता है उनको ये बात गाली की तरह लगती है। They think कि नहीं आप ये नहीं कह सकते और वो नहीं कह सकते। So my question is, क्यों नहीं कह सकते? Why do you think हम ऐसा नहीं कह सकते? Why is it कि हर चीज़ जो आप समझते हैं ठीक है वही चीज़ ठीक है, बाकी चीज़ें क्यों नहीं ठीक है? So of course we are going to have a lot of conversations in different जो हमारी स्ट्रीम्स हैं कि इसमें और क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन आज की जो हमारी बात है, स्पेसिफिकली हम बात करेंगे जो उसका वायलेंस का जो आंसर है उस पर कि एथीज्म क्यों एक वायलेंट आइडिया है। आगे बढ़ने से पहले एक आखिरी छोटी सी चीज़ कि इस वक्त हम लाइव हैं फेसबुक पे भी और यूट्यूब पे भी, तो आप इसे यूट्यूब पे कमेंट करना चाहें या फेसबुक पे करना चाहें, यू आर मोस्ट वेलकम। लेकिन चूंकि ये एक लेक्चर है आज, हमारी जो क्वेश्चन एंड आंसर है वो हम बाद में शुरू करेंगे, तो काइंडली अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन आता है तो एंड में पूछिएगा, इसलिए कि बिकॉज ड्यूरिंग द लेक्चर वो रोकना और फिर बाज़ औक़ात से टॉपिक चेंज होता है। इनफैक्ट इन मोस्ट ऑफ द केसेस टॉपिक उससे चेंज हो जाता है, तो फिर कभी भी उससे हमारा एक रिदम नहीं बनता। सो here we go. Now, why atheism is dangerous? Well, obviously one of the reasons कि ये एक बहुत ही खतरनाक फिलॉसफी है in a way कि ये इसका ताल्लुक जो है वो कत्ल खून से है, and that is why we don't like it. Now, topics आज के लेक्चर में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे? वह हम डिस्कस करेंगे कि एथीज्म है क्या, और ये बड़ा मुश्किल काम है, ये आसान काम नहीं है। I mean, एथियस्ट्स खुद एक झगड़े में पड़े हुए हैं कि एथियज्म क्या होता है। आई अंडरस्टैंड व्हाई ये प्रॉब्लम क्यों है, लेकिन मैं इन्हें बताऊंगा भी नहीं, कम से कम उस वक्त तक नहीं बताऊंगा जब तक ये खुद एक्सेप्ट नहीं कर लेते कि वाकई ही हमारे यहाँ प्रॉब्लम्स हैं। इसलिए कि इसके कुछ साइकोलॉजिकल मतलब होते हैं, कुछ फिलोसॉफिकल मतलब होते हैं। लेकिन मैंने एक छोटा सा सवाल रखा अपनी स्ट्रीम पे, एक स्ट्रीम शुरू की थी कि कन्विंस मी ऑन एथियज्म। उसके 2 हिस्से गुजर चुके हैं, तीसरा हिस्सा उसका जो है वो जल्दी आने वाला है। और जो क्वेश्चन मैंने उसमें था रेज किया था कि आप आइए और मुझे कन्विंस करें कि एथीज्म एक अच्छी चीज़ है। वेल, हुआ ये कि मुझे तो कन्विंस करना एक और बात है। एथियस्ट में खुद इख्तलाफ पड़ गया कि एथीज्म होता क्या है। 9 घंटे हो गए तकरीबन इस बहस को और अभी तक एथियस्ट में कोई इत्तेफाक नहीं हो सका कि एथीज्म क्या होता है। अभी 1-2 दिन में उसके नेक्स्ट जो इटरेशन है वो सामने आएगी, एंड इट इज रियली एंजॉयफुल टू सी ऑल दीस क्यूट पीपल टेलिंग ईच अदर इज रॉन्ग, और वो मुझसे झगड़ रहे हैं, नहीं एथीज्म तो ये होता है। तो मैं उनसे हमेशा कहता हूँ कि वो अगर आपके ख्याल में ये होता है तो आप बताइए, जो आपके फेलो एथियस्ट हैं उनको, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री एथीज्म की हम टच करेंगे, लेकिन मैं एक आधा मिनट उसमें लूंगा, बहुत ज्यादा नहीं। मेन चीज जो हम डिस्कस करेंगे जो वायलेंस और मर्डर है, what we call the new atheism, और obviously वो atheism जो new नहीं है उसके लिए हम word old atheism इस्तेमाल कर सकते हैं कि उसमें जो तारीख है violence, murder और incitement of murder की वो क्या है। So let's get going, shall we? Atheism क्या है? Well, you know, this definition जो आपको सामने नजर आ रही है, ये atheists.org जो अमेरिकन atheists को I would imagine represent करता है इदारा, कम से कम एटलीस्ट मुतासर तो यही देते हैं। उन्होंने अपने बारे में लिखा है कि एथियज्म इज वन थिंग, ए लैक ऑफ बिलीफ इन गॉड्स। एथियज्म सिंपली ये है कि आप खुदा में या खुदाओं में आप यकीन नहीं रखते। दैट्स ऑल व्हाट इज देयर टू इट, नथिंग मोर देन दैट। हाउएवर, जब आप इसका मुआजना करते हैं और सोर्सेज से, फॉर एग्जांपल ब्रिटानिका जो कि एक रिस्पेक्टफुल एनसाइक्लोपीडिया है, वो कहते हैं कि एथियज्म इन जनरल द क्रिटिक and denial
of metaphysical beliefs in God or spiritual beings. यानी कि वो कह रहे हैं कि ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि एथिज्म जो है वो सिर्फ खुदाओं में जैसे वो पिछली साइड पे आपने पढ़ा कि ये सिर्फ कहते हैं कि वो बिलीव नहीं करते, बल्कि ये डिसबिलीव करते हैं. सो देयर आर टू डिफरेंट पोजीशंस हियर. एक पोजीशन ये है कि हम खुदा में यकीन नहीं रखते हैं, दैट इज वन थिंग. दूसरी ये है कि हम वजूद खुदा के खिलाफ हैं. सो एक्टिवली हमारी एक पोजीशन है. सो द डिफरेंस एक एक्टिव पोजीशन है और एक पैसिव पोजीशन है. सो दैट इज समथिंग दैट वी नीड टू रिमेंबर एंड अंडरस्टैंड. सो ये बेसिकली उनमें जो है वो एक डिफरेंस है. बट लाइक आई सेड कि मेरी अपनी स्ट्रीम पे 9 घंटे से ज्यादा हो गए हैं बहस को, एंड स्टिल गोइंग ऑन एंड वी स्टिल डोंट नो कि ये क्या है. इट इज रियली एंजॉयफुल. हिस्ट्री क्या है? वेल, इन सम फॉर्म्स तो एथिज्म हमें बहुत पहले भी मिल जाता है. ग्रीक एरा, इवन उससे भी पहले हमें ट्रेसेस इसके मिल जाते हैं इन डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ इट. लेकिन जो मॉडर्न वर्जन है इसका, ये 15वीं-16वीं सदी में ये सामने आता है. मोस्ट notable event, or at least one of the most notable events जो है वो heliocentric model कोपर्निकस का, क्योंकि उससे पहले चर्च सारे ही फिलोसफर्स को अपने पास रखती थी. माइंड यू कि मैं यहाँ पे लफ्ज फिलोसफर्स इस्तेमाल कर रहा हूँ, साइंटिस्ट इस्तेमाल नहीं कर रहा, इसलिए कि हिस्टोरिकली स्पीकिंग जो साइंटिस्ट होते थे वही फिलोसफर्स होते थे. इवन दो अब हम जब उन पर बात करते हैं तो हम उनको फिलोसफर्स और साइंटिस्ट कहते हैं, लेकिन अगर हम वापस 14वीं या 15वीं या 16वीं सदी में जाएं तो वहाँ पे कोई ऐसी डिस्टिंक्शन नहीं मिलती. इनफैक्ट वर्ड साइंटिस्ट जो है ये 1830s में ये इस्तेमाल होना शुरू हुआ. उससे पहले ये नेचुरल फिलोसफर्स, फिजिकल फिलोसफर्स एंड सो फोर्थ ये हुआ करते थे. लेकिन उनमें फर्क जरूर था. बहरहाल कुछ लोग थे जो इस कैद से आज़ाद होना चाहते थे, चर्च की कैद से. हीलियोसेंट्रिक मॉडल जब सामने आया तो बहुत सी तालीमात जो थी अरस्तू की और ग्रीक फिलोसफीज की वो गलत साबित हुई. जब वो गलत साबित हुई तो उस वक्त उन लोगों ने एक रिबेलियस मूवमेंट के तौर पे वो लोग बाहर निकले. उस मूवमेंट को फॉर्मल नाम नहीं था, लेकिन एक माहौल बन गया कि नहीं, अगर ये बात गलत है तो फिर और क्या कुछ गलत हो सकता है. देयरफॉर चर्च की अथॉरिटी को मानना अब हमारे लिए टेनेबल नहीं है. देयरफॉर उन्होंने एक वेंचर आउट करना शुरू किया, एंड देन फाइनली दैट लेड टू द एज ऑफ एनलाइटनमेंट, एक 200-300 साल के बाद, एंड फ्रॉम देयर इट जस्ट बिकेम अ डिफरेंट थिंग. फिर हम देखते हैं कि एथियज्म में जो वायलेंस और कत्लो खून है उसका जो हमें गालिब इजहार मिलता है वो हमें 20वीं सदी में मिलता है. ऑल्दो उससे पहले भी हमें ट्रेसेस मिलते हैं, यानी कि जो पहले वाले हैं उन पे हम बात करेंगे. फ्रेंच रिवोल्यूशन और उससे भी पहले जो चीज़ें हुई, लेकिन मोस्ट जो इसका जो हमने ख़तरनाक तरीन चेहरा देखा वो 20वीं सदी में देखा. और उसके बाद अब हमारे पास न्यू एथियज्म है, व्हाटएवर दैट मींस. न्यू एथियज्म में न्यू कुछ भी नहीं है सिवाय एक आइडिया के कि आप एथियज्म को फैलाएं एथियज्म पे बात ना करके. आई मीन दिस इज वेरी डेंजरस, एंड दैट एक्चुअली मेक्स इट अ वेरी वेरी डेंजरस आइडिया. क्योंकि आप जब भी किसी सिस्टम पे बिलीव करते हैं तो आप उस सिस्टम को प्रमोट करते हैं. फॉर एग्जांपल, जो मैंने भी 20th सेंचुरी की बात की, इसकी तफसील में आगे चल के बताऊंगा कि उन लोगों ने एथियज्म के नाम पे किया जो कुछ किया, उसको स्प्रेड करने के लिए, डिसेमिनेट करने के लिए. लेकिन न्यू एथियज्म का आइडिया ये है कि एथियज्म को प्रमोट किया जाए, लेकिन इल्जाम लगाया जाए कि मजहब गलत है. देयरफॉर द सिंपल आइडिया इज कि चूंकि सारे मजहब इक्वल है, देयरफॉर एथियज्म ठीक है. दिस इज अ वेरी स्टूपिड स्टेटमेंट टू मेक इन इट्स ओन राइट. क्योंकि it doesn't make any philosophical sense. You have to give people an idea कि आपका अपना metaphysical view क्या है, आपका अपना world view क्या है, and they have given that, don't get me wrong, लेकिन वो दिया इसी बेस पे है कि सारे मज़ाहिब गलत हैं, and that's basically what the new atheism is, जिसका अगेन मैं थोड़ा आगे चल के थोड़ी और तफसील से बात करूँगा. Right now let's move on to the old atheism, so to speak. नाउ इंसानी तारीख में ये बात डॉक्यूमेंटेड है कि एथियस्ट से ज्यादा किसी और तबके ने इंसानी खून नहीं बहाया है. वी हैव एक लाश को तो हम नहीं गिन सकते हैं, लेकिन हम इस डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री से इसको हम डिनाई नहीं कर सकते हैं कि मुसलमान, ईसाई सब नहीं अपने अपने वक्त में मुख्तलिफ वजूहात की वजह से खून बहाया है इंसान का. इंसान जो हुआ वो बंदा है, बशर है, वो लड़ता है, मुख्तलिफ वजूहात की वजह से उसकी होती हैं, रीजंस होती हैं उसकी. लेकिन इफ वी पुट द रेटिंग्स एंड रैंकिंग्स, एथियस्ट्स को कोई नहीं पहुंच सकता. ये जो भी 20वीं सदी की हम बात कर रहे थे, जो रिसेंट है, पिछले कुछ अर्से का जो है, जो डेथ टोल जो रेंज है, अब जाहिर सी बात है कि एथियस्ट्स की उन्हीं के राज में, उन्हीं के रूल में आप जाके एग्जैक्ट फिगर्स तो नहीं लेके आ सकते, तो वहाँ पे फिर कुछ हमें बड़े ही एजुकेटेड गेसेस जो है वो हमें देने होते हैं. सो व्हाट वी हैव इज
कि तकरीबन 40 मिलियन से लेकर 259 मिलियन लोग तकरीबन लगभग इस रेंज के अंदर अंदर एथियस्ट्स के हाथों उनका कत्ल हुआ है, उनको मारा गया है, उनका खून हुआ है। नेक्स्ट बुलेट में एक टाइपो है, उसकी मैं माफी चाहूंगा, इट शुड रीड 100 to 110 मिलियन, इनके 100 मिलियन से लेकर 110 मिलियन तक। जनरली स्पीकिंग एकेडेमिया में, हिस्टोरियंस में ये एक्सेप्टेड फिगर है कि तकरीबन 100 से 102 110 मिलियन लोग जो हैं वो इन लोगों ने कत्ल किए हैं। और ये जो है वो सिर्फ जो मेन इनके लोग हैं उनकी बात कर रहे हैं। जो ओवरऑल अगर सबको गिनना शुरू कर दे, देन आई थिंक द फिगर इज सिग्निफिकेंटली हायर देन दिस। ये है बेसिकली इनका वो चेहरा जिस पे ये कभी बात नहीं करते। किसी आपको पाकिस्तानी एथियस्ट भी कभी आपको ये हिस्ट्री नहीं बताएंगे। बहुत से ऐसे भी पाकिस्तान में एथियस्ट हैं जो आपको हिस्ट्री बताते हैं और उसके साथ साथ आपको वो इवोल्यूशन और इस तरह की बहुत सी चीजें बताते रहते हैं। तो वो चेहरा बज़ाहिर ये लगता है कि वो हिस्टोरियन हैं, वो हिस्टोरिकल फैक्ट्स बता रहे हैं, लेकिन बीच में उन्होंने वो अपना भी एक बर्फ लगाई हुई होती है। ऐसे ही हमारे टीवी पे हैं बड़े अच्छे अच्छे चेहरों वाले लोग होते हैं जो आपको बता रहे होते हैं कि रिलीजियस वायलेंस की हिस्ट्री क्या है एंड सो फोर्थ, लेकिन वो कभी आपको ये नहीं बताएंगे कि एथियस्ट ने कितने लोगों को कत्ल किया हुआ है। दे विल नेवर गिव यू दैट फिगर एंड दैट इज व्हाई they are discredited people, बेईमान लोग हैं। I mean, I have no other words to describe them. अब कैसे हो सकता है कि आप दुनिया की हिस्ट्री बता रहे हो और किसी सिस्टम की वजह से आप बता रहे हो कि कितने लोग जो हैं वो मरे हैं, और उसमें आप जो सबसे बड़ा कातिल है आप उसका जिक्र ना करें? How is that even possible? How do you I mean, I would be very much interested from the academic viewpoint कि आपको नींद ही कैसे आती होगी उस रात में जब आप ये सारे का सारा जिक्र ही गोल कर जाते हो कि हम खुद एथियस्ट ने कितने लोगों को मारा हुआ है। That's the shocking part of it, and that's why these people are very very dangerous. Right, quickly मैं एक दफ़ा comment section को मैं नज़र मार लूँ just in case अगर कोई ऐसी information आए जिसका ताल्लुक ऑडियो या वीडियो से हो। बाकी questions मैंने आगे लिस्ट किया था कि मैं इस टाइप पे entertain नहीं करूँगा, but I certainly will do that, but you will have to give me some time on that. Okay, I think this looks fine. कोई हमें technical issues face हम नहीं कर रहे हैं, so let's get back to it, shall we? Right. मैं कुछ आपको एग्जांपल्स देता हूँ चीदा चीदा। वैसे तो ये बहुत ही लंबा काम है और एक मुख्तसर स्ट्रीम में सबको कवर नहीं किया जा सकता, बट जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि कुछ इनके जो इदारे और तंजीमें और एफर्ट्स हिस्टोरिकल इवेंट्स रहे हैं। लीग ऑफ मिलिटेंट एथियस्ट्स और लीग ऑफ द गॉडलेस जो खुद को कहते थे, ये 1925 में रशिया में, ये सोवियत में, रशिया तो नहीं उस वक्त, एक मूवमेंट जो है ये बनी। और इस मूवमेंट का जो मेन काम था, मैंडेट था, वो ये था कि एथियज्म को फैलाया जाए। और एथियज्म को फैलाया जाए, इसमें इन्होंने कुछ वो काम किए जो कि एक्सेप्टेबल हैं। मिसाल के तौर पे इन्होंने जलसे किए, इन्होंने जुलूस किए, इन्होंने एक लिटरेरी मूवमेंट इन्होंने स्टार्ट की, यानी कि तहरीर के जरिए लोगों को अपने आइडियाज़ पे कन्विंस करने की कोशिश की। दोज पार्ट्स वर फाइन, और उसका आपको शायद जिक्र जो है वो कभी इधर उधर से मिल जाए, लेकिन तफसील के साथ कोई भी उस पर बात नहीं करेगा, इसलिए कि उस तफसील के जब आप अंदर जाते हैं तो फिर आपको कुछ और चीज़ें मिलती हैं जिसका जो आप अपनी स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं कि उन्होंने जो क्रिश्चियन बिलीवर्स थे, पीपल ऑफ फेथ जो थे, उनको कत्ल किया, ब्रूटल तरीके से कत्ल किया। वजह क्या थी कि वो एथियस्ट नहीं थे, वो बिलीवर्स थे, क्रिश्चियंस थे। जबरदस्ती जाके चर्चों को बंद कर दिया और चर्चों के साथ जो जमीन अलॉट की जाती है वो कॉन्फिस्केट की, वो जमीन छीन ली उनसे कि तुम लोग इसको, तुम प्रैक्टिस ही ना कर सको अपने रिलीजन को कहीं पे, तुम्हारा कोई हक नहीं है। और ये याद रखें कि जो मैंडेट था इस तंजीम का वो ये था, टू स्प्रेड एथियज्म। कहने का मतलब ये है कि ये लोग जो कहते हैं ना कि जब एथियस्ट कत्ल करता है तो वो एथियज्म के नाम पे नहीं करता, लेकिन जो मुसलमान होता है वो इस्लाम के नाम पे करता है, तो शर्म आनी चाहिए इन्हें उस वक्त ये झूठ बोलते हुए। और खैर पाकिस्तानी एथियस्ट से तो मुझे गिला नहीं है, इनसे तो मुझे हमदर्दी है। ये तो विकिपीडिया की के दानिश्वर है सारे बेचारे। और ये बात अगेन मैं बड़े इज्जत और एहतराम से कहना चाहूँगा, क्योंकि आई हैवंट सीन एनीथिंग डेथ। आई मीन एथियज्म ज़ाते खुद डेथ से वॉइड है। तो जो हमारे जो देसी सिस्टम है जो टोटली कॉपी पेस्ट पे चलते हैं, उन बेचारों के लिए तो ये इन्फॉर्मेशन भी नहीं होगी जो हम देख रहे हैं कि दीज आर सॉर्ट ऑफ पीपल दे आर। सो जस्ट गिव मी 1 सेकंड, आई थिंक थोड़ा सा जोर बाहर हो रहा है, लेट मी क्लोज द विंडो।
Right, sorry about that and thank you very much indeed. So, चर्चेस को बंद कर देना, चर्चेस की जमीनों को छीन लेना, सब एथिज्म के नाम पे, लोगों को कत्ल कर देना सब एथिज्म के नाम पे. सो जब भी कभी आपसे ये कहें कि नहीं एथियस्ट जब मारता है, और ये आम लोग भी इनके नहीं कहते, रिचर्ड डॉकिंस जैसा आदमी वो भी कहता है कि जो एथियस्ट होता है वो एथिज्म के नाम पे नहीं मारता. तो उनसे पूछें कि लीग ऑफ मिलिटेंट एथियस्ट ने किसके नाम पे मारा था लोगों को, अगर एथिज्म के नाम पे नहीं मारा था तो. That's what they do. They inherently इन लोगों के अंदर दहशतगर्दी और कत्ल खून की जो टेंडेंसीज हैं वो पाई जाती हैं. Right. How about reign of terror? 1793 से 1794 तक ये मूवमेंट रही, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, जब फ्रांस में इनकलाब आया, और वो एक वायलेंट एफर्ट थी, एक पुरतशद्दुद कोशिश थी स्टेट एथिज्म को इम्पोज करने की, जिसके अंदर उन्होंने बहुत से कानून बनाए. मैं सबकी तफसील में अगेन में नहीं जा सकता, लेकिन एक स्पेसिफिक कानून है जिसकी मैं बात करना चाहूंगा, वो है द लॉ ऑफ सस्पेक्ट्स, जो डी क्रिश्चियनाइजेशन उन्होंने शुरू की थी कि लोगों को ईसाई मजहब जो है वो छीनने की जब कोशिश की इन लोगों ने, तो उसमें उन्होंने किया क्या, जो कानून उन्होंने बनाए, ये जो था लॉ ऑफ सस्पेक्ट्स. और ये देख रहे हैं कि लॉ ऑफ सस्पेक्ट्स है, ये सस्पेक्ट्स वो लोग जिन पे शक है. कानून ये था कि जिस आदमी ने भी किसी ईसाई मुबल्लिग को, किसी ईसाई प्रीस्ट को जगह दी हुई है, उसे छुपाया हुआ है, ऑन द स्पॉट दोनों को कत्ल कर दिया जाए, प्रीस्ट को भी और उस आदमी को भी. कोई फेयर ट्रायल नहीं है, इवन अनफेयर ट्रायल भी नहीं है कि इवन कैंगरू कोर्ट को लगा दो, वो भी नहीं है. इल्जाम, फॉरगेट एवरीथिंग. इवन सबूत को भी दफा करो, इसलिए कि लॉ जो है वो है ही सस्पेक्ट्स पे, कि तुम्हें शक भी अगर है कि कोई किसी का मेहमान गया हुआ है किसी के घर में, और तुमने फर्ज कर लिया है कि ये जो मेहमान है ये असल में कोई प्रीस्ट है और जिसके घर गया हुआ है वो उसको पनाह दे रहा है, इस शुबे पे तुम दोनों को कत्ल कर दो, दैट्स फाइन. कानूनी तौर पे बिल्कुल ठीक हो, बिल्कुल ठीक है. और ये स्टेट एथिज्म को इम्पोज करने का के प्रोसेस का एक हिस्सा था. कैन यू इमेजिन दैट? ये लोग जो कहते हैं कि एथिज्म के नाम पे कभी किसी ने नहीं मारा, ये एथिज्म के नाम पे ही लोगों को जबरदस्ती उनसे उनका मजहब छीना जा रहा था, और मजहब छीनने का जो प्रोसेस था उसमें था कि उन लोगों को कत्ल कर दो. कहीं से कोई इतला मिलती है कि फलां जगह पे किसी के पास कोई तबलीग रहा है, जाके कत्ल कर दो उसको. नो, किसी के पास कोई राइट नहीं है कि वो एथिज्म के खिलाफ कोई बात कर सके. किसी आदमी के पास कोई राइट नहीं है कि वो एथिज्म के खिलाफ रेजिस्ट कर सके. रेजिस्टेंस को तो दफा करें, बात आप नहीं कर सकते. और ये जो आपके सामने फिगर्स लिखे हुए हैं, इनमें भी एक इंटरेस्टिंग बात है. तकरीबन 3 लाख सस्पेक्ट्स गिरफ्तार किए गए. 17,000 वो हैं जिनको कत्ल किया गया, ऑफिशियली कत्ल किया गया, और 10,000 वो लोग हैं जो आइदर जेल में मर गए या वो जो जेल में अपने ट्रायल का इंतजार करते करते मर गए. यानी कुछ तो ऐसा हुआ कि उनको जेल में डाल दिया, सचा झूठा जैसा भी उन पे कोई केस वगैरह बना दिया. यानी कि वो जो लॉ ऑफ सस्पेक्ट के जरिए जो मार दिए गए वो तो और बात है, जिनका ट्रायल हुआ ही नहीं. मैं उनकी बात करूं जो इस कानून के अलावा जिनका ट्रायल हुआ और अनफेयर तरीके से उनको जेल में डाल दिया गया और वो वहीं पे मर गए. और उसके साथ वो लोग हैं कि जिनको जेल में डाल दिया गया बगैर किसी ट्रायल के, और वो अपने ट्रायल का इंतजार करते करते मर गए. और ये ऑफिशियल फिगर्स हैं. जो अनऑफिशियल फिगर्स हैं, जो गलियों मोहल्लों में जाके लोगों ने, घरों में जाके जो औरतों के बच्चे भी उनसे छीन के कत्ल किए, जो इन लोगों ने जिस तरह से मोहल्लों में जाके इन लोगों ने कत्लेआम किया, कि एक मकाम ऐसा भी है जहां पे 1400 से ज्यादा लाशें सिर्फ 4 दिन में गिरी. आम लोग, यानी कि लड़ाई के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि 2 मुतहारब ग्रुप थे, उनकी आपस में लड़ाई होगी, मिलिटेंट ग्रुप थे उनका हो गया, नहीं. घरों में जाके, गलियों में जाके, मोहल्लों में जाके इन लोगों ने इस तरह से कत्लेआम किया. वाई? इसलिए कि स्टेट एथिज्म को इम्पोज करने की कोशिश की जा रही थी. सो अगेन मैं आपसे कहूंगा कि जब भी आपसे ये इस झूठ को आपके सामने रखें कि नहीं एथियस्ट जो होता है वो एथिज्म के नाम पे उसने कभी कत्ल नहीं किया, that is exactly what they have done. That is exactly what they have done. These culprits, they just can't get away with it. They can't get away with it. कितना ये झूठ बोलेंगे, और वो भी इस दौर में जब इन्फॉर्मेशन हासिल करना बड़ा मुश्किल नहीं है. ये खुद तो नहीं करते, विकीपीडिया से कभी भी आगे नहीं जाते. I know that. इनके बड़े जो नहीं जाते, वो भी जब किसी को जवाब दे रहे होते हैं तो एकदम से विकीपीडिया खोल लेते हैं और अपने बातों में कह रहे होते हैं कि देखिए जी विकीपीडिया पे ये लिखा हुआ है. इनकी अपने अकल और इल्म का लेवल ये है, तो इनके फॉलोअर्स भी ऐसे ही होंगे. तो जब भी कभी वो आपसे कहें कि नहीं एथिज्म में तशद्दुद नहीं होता, और एथिज्म में अगर कुछ हो भी जाए तो वो एथियस्ट का प्रॉब्लम होता है, एथिज्म का नहीं होता, उनको ये बताएं, उनको ये रेन ऑफ टेरर भी बताएं, और साथ जो मैंने आपको बताया था पहले, वो जो उनकी लीग ऑफ मिलिटेंट एथियस्ट है वो भी बताएं कि ऐसा नहीं है, तुम लोग हिस्टोरिकल कातिल हो,
یہی وجہ ہے کہ کسی نے بھی قتل نہیں کیا اتنا زیادہ جتنا تم لوگوں نے کیا. تو یہ تو ایک دو آپ کو میں نے تھوڑے سے مختصر لیکچر ہے, میں نے آپ کو ہسٹوریکل حوالے دیے. تو میں اب آگے بڑھنا چاہتا ہوں, آگے اس لیے بڑھنا چاہتا ہوں کہ ایتھیسٹ صاحب کو یہ بھی کہیں گے وہ دیکھیں وہ جو پرانی باتیں ہم تو ان کو کنڈیم کرتے ہیں, تو میں ان کا ایک اور چہرہ بھی میں چاہتا ہوں کہ وہ ہمارے سامنے آ جائے کہ وہ جو پرانوں کو کنڈیم کرتے ہیں, یہ نئے جو ہیں ان کے یہ جو فوٹو آپ کو نظر آ رہے ہیں ہارس مین کے, ان کو تو کنڈیم نہیں کرتے. ان کے تو ان لوگوں نے اپنی ڈی پیز پہ ان کی تصویریں لگا کے رکھی ہوئی ہوتی ہیں, ان کے تو کوٹس کو شیئر کرتے ہیں, ان کی تو کتابوں کے جو ایکسرپٹس ہوتے ہیں جو اقتباس ہوتے ہیں ان کو پھیلاتے ہیں, دنیا میں بتاتے ہیں کہ کتنے انلائٹڈ لوگ ہیں. ان کو 4 ہارس مین کہا جاتا ہے. یہ 4 لوگ ہیں جن میں ڈینتھ ہے, جس میں ہیرس ہے, جس میں ہچنس ہے اور ڈاکنس ہے بدنام زمانہ. یہ 4 لوگ ہیں جو نیو ایتھیزم کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اساس ان پہ رہی ہے. نیو ایتھیزم یہ 2006 میں یہ ٹرم کوئن کی گئی. ان لوگوں نے اپنی موومنٹ بنائی, لٹریری موومنٹ تھی, کتابیں لکھی, اپنے آپ کو برائٹس کہنا شروع کیا. اگر کسی اور نے تو برائٹس نہیں کہا تو وہ برائٹس کسی کو یاد بھی نہیں ہوگا کہ ان کو برائٹس بھی انہوں نے اپنے آپ کو کہنا شروع کیا تھا. فیسٹیولز اپنے شروع کیے, فلمیں دکھانی شروع کی, ایک یوفوریا بنا ہوا تھا لنڈن میں اور باقی بڑے بڑے شہروں میں کہ وہ ایتھیزم دنیا کو جو ہے وہ ٹیک اوور کرنے جا رہا ہے. اور اسی میں انہوں نے اپنی کتابیں لکھی, وہ کتابیں جو جس میں انہوں نے بلینز کے حساب سے انہوں نے پیسے کمائے. اور ان کی اسٹریٹجی تھی جو ہمارا پاکستان میں اور انڈیا میں جو بدتمیز ایتھیسٹ ہے جو کبھی بھی ایتھیزم پہ بات نہیں کرتا, وہ اصل میں ان کی ہی وہ کاپی کر رہا ہوتا ہے, اس لیے کہ یہ کبھی بھی ایتھیزم پہ بات نہیں کرتے تھے. ان میں صرف ایک آدمی ہے جس کو اگر آپ تھوڑا سا آپ لیو وے دے سکتے ہیں تو وہ یہ جو بابا جی ہیں سفید داڑھی والے, ڈینیل ڈینٹ فلاسفر. کچھ قدرے کچھ تہذیب کا کوئی علاقہ تھا. باقی یہ جو ان کے ساتھ ہے کرسٹوفر ہچنس, بدتمیز ترین آدمی, اس قدر بدتمیز ترین آدمی کہ آپ کو کسی سے اختلاف ہو سکتا ہے تو آپ وہ اختلاف کریں, اچھے طریقے سے بھی کر سکتے ہیں. یہ گالیاں دینے کا رواج, سیکشول انوینڈوز, مذاق, اس طرح کی. مدر ٹریسا, میرے بھی ان سے کچھ اختلافات ہیں کچھ چیزوں پہ, لیکن بہرحال ایک ٹاورنگ فگر ہے انسان کی جو خدمت انہوں نے کی, انسانیت کی خدمت کی. اگین بڑے آج کل سکینڈلز بھی ان کے آ رہے ہیں, وہ انویریفائڈ چیزیں میں ان پہ کامنٹ نہیں کروں گا, لیکن جو جنرل ان کی پرسیپشن ان کے بارے میں وہ یہی ہے کہ انہوں نے یتیموں کا خیال رکھا, ان کا سارا. یہ اس درجے کا گھٹیا انسان ہے کہ ان کے بارے میں بھی جو اس کی جو پبلیکیشنز ہوتی تھی وہاں پہ مشنری پوزیشن, یہ اس کی ایک پبلیکیشن کا نام ہے, وہ جو شادی شدہ لوگ ہیں ان کو پتہ ہے مشنری پوزیشن کیا ہوتی ہے. یہ اس درجے کا گھٹیا انسان تھا کہ اس خاتون کے لیے بھی اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا تھا اپنی پبلیکیشنز میں, اور اس کے جو ان کے لیے الفاظ کہے وہ میں دہرانا بھی نہیں چاہتا. ساتھ ہے جو ہیرس, اگر دہشت گردی کا کوئی آپ چہرہ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی جو ایک انتہائی مہذب نظر آنے کے ساتھ ساتھ وہ دہشت گردی کو بھی سپورٹ کر سکتا ہے, تو وہ ہیرس ہے. دنیا میں جتنی زیادہ مسلمانوں کے خلاف قتل و خون کی وکالت اس انسان نے کی ہے کسی نے اور نہیں کی, اور اس کے بھی فوٹو لگائے ہوئے ہوتے ہیں ہمارے دیسی ایتھیسٹس نے اپنی ڈی پیز کے طور پہ کہ ہم اس کے سپورٹر ہیں. ابھی میں تھوڑی سی ان کی باتیں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیسے لوگ تھے, انہوں نے کیا کیا کہا. ایک ڈینٹ کو چھوڑ کے, اس لیے کہ لائک اسٹ کے ڈینٹ کچھ ان میں سے کچھ قدرے کچھ 2-4% خاندانی تھا, باقی تو جو تھے وہ ایک سے بڑھ کر ایک. رچرڈ ڈاکنز, یہ وہ آدمی ہے جو کہتا تھا کہ جو مذہب کے لوگ ہیں ان کو تم ریڈیکیول کرو وتھ کنٹمپٹ, تذلیل کرو, ان کی تضحیق کرو, اور لوگ کرتے تھے. یہ آرگنائزڈ وارز کے بھی بڑے آرڈنٹ سپورٹرز تھے, اور اسی پروسیس میں انہوں نے اپنے کئی $1 ملین انہوں نے کمائے اپنی کتابوں کے ذریعے اسی پروسیس میں, اور جو ان کی اپیرنسز ہوتی تھی ٹی وی وغیرہ پہ, یہ سیلیبریٹیز تھے. آپ دیکھ لیں کہ ان کے جو سردار ہیں ہمارے جو دیسی ایتھیسٹس ہیں ان کے, اور جو ولایتی ایتھیسٹ ہیں فرینکلی میں ان کی بھی بات کر رہا ہوں, کہ وہ کس قدر گھٹیا ذہن کے لوگ تھے کہ جس طرح سے وہ ان لوگوں نے دنیا میں جو قتل عام ہے اس کو ہم کیا. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, ابھی کامنٹس میں بھی ایسا ہو رہا ہوگا, میری نظر پہ زیادہ نہیں ہے, کہ ان کے قتل و خون کو ایتھیسٹ ابھی آ کے اس کا دفاع نہیں کرے گا, وہ نہیں کرے گا. وہ اسلام سے کوئی حوالہ ادھر ادھر سے لے کے آ جائے گا, دیکھو تم لوگوں نے تو کیا. اور مائی کوسچن از کہ اگر تم لوگوں نے بھی کیا, ہم لوگوں نے بھی کیا, then what makes you better than us? Give us the answer. بتائیے ہمیں. And there is no answer. There is absolutely no answer. لیکن جیسا کہ میں ان کے جو گرو ہیں میں ان کی آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ چونکہ وہ اس طبیعت کے ہیں کہ
اپنے بارے میں بات نہ کرو, ہمیشہ دوسرے کو تم اس کو تصحیح کرو, اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے جیسے تیسے فیکٹس گھڑ لو, کچھ بھی کرو, لیکن اپنے بارے میں بات نہ کرو. تمہاری کامیابی اسی میں ہے کہ باقی سب کو تم ناکام کر دو, اور یہی اس چیز کو فالو کر رہے ہیں کہ ان کی اپنی عقلیں تو بیچاروں کی نہیں ہوتی ہیں. I say this with no hesitation. اچھا چلتے ہیں بریفلی, اب میری جو پریزنٹیشن ہے وہ اختتام کی طرف جا رہی ہے کہ ٹیررزم کیا ہوتا ہے, what is terrorism. اب اس کی کئی ڈیفینیشنز ہیں, ایک آفیشیل ڈیفینیشن بھی ہے, لیکن مجھے جو اچھی لگتی ہے اور آئی تھنک کسی بھی ریزنیبل آدمی کو اچھی لگے گی, وہ برطانیہ کے لیٹ چیف جسٹس ہیں, فوت ہو گئے ہیں, لارڈ ٹامس بنگم. ان کی ایک بڑی زبردست کتاب ہے, چھوٹی سی کتاب ہے, رول آف لا اس کا نام ہے, لیکن بہت ہی پرٹنٹ کتاب ہے. میں خود چونکہ لا اسٹوڈنٹ رہا ہوں, قانون میں نے پڑھا بھی ہے, میں نے پڑھایا بھی ہے, تو میرا اس سے کچھ واسطہ ہے, تو اس لیے میں اس کتاب کو جو ایٹ لیسٹ جو لائرز ہیں ان کے لیے میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اٹس بریلینٹ بک. اس کتاب میں وہ ٹیررزم کو ڈیفائن کرتے ہیں کہ اینی وائلنس دیٹ ٹیکس پلیس آؤٹ سائڈ رول آف لا. رول آف لا سے باہر جو بھی وائلنس ہوتا ہے وہ دہشت گردی ہی ہوتی ہے. اور اسی کتاب میں فردر ڈاؤن وہ لکھتے ہیں کہ جو عراق وار ہے وہ رول آف لا میں نہیں آتی. ان ادر ورڈز وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو عراق وار ہے وہ ایک دہشت گردی تھی. یہی وجہ ہے کہ ٹونی بلیئر نے اس پہ معافی بھی مانگی, اور بھی عام طور پہ ویسٹ کا جو انٹلیکچوئل طبقہ ہے وہ اس جنگ پہ بات کرنے سے دور بھاگتا ہے, کیونکہ اسے پتہ ہے کہ اس جنگ کو اس کا ہم دفاع نہیں کر سکتے, یہ دہشت گردی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھی. افغانستان بھی, اس میں بھی جو قتل و خون ہوا وہ کوئی اتنا ڈھکا چھپا نہیں ہے, لیکن اس میں پھر انہوں نے ایک 9/11 کی جسٹیفیکیشن جیسے تیسے کر کے وہ ایک رکھی ہوئی تھی, لیکن عراق had nothing to do with it. تو اس لیے اس کا تو کوئی دفاع نہیں ہے. تو یہ تو کنفرم بات ہے کہ وہ تو ایک دہشت گردی کا ہی ایک انٹرپرائز تھا, جس کے بارے میں کرسٹوفر ہچنز کہتا ہے کہ I think it's us plus the 82nd Airborne and the 101st who are the real fighters for secularism at the moment, the ones who are really fighting the main enemy. کہ جو دہشت گردی کی جنگ ہے اس میں یہ بتا رہا ہے کہ یہ 82nd اور 101st جو ہیں یہ انہوں نے حصہ لیا تھا عراق اور افغانستان کی جنگ میں, جو بٹالینس ہیں. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم یہ جو بنیادی طور پہ جو دہشت گردی کی جنگ ہے وہ اس کو صرف جسٹیفائی نہیں کر رہا بلکہ اس کو گلوریفائی کر رہا ہے کہ جو عراق میں ہم کر رہے ہیں یہ اصل میں فوجی ہیں, اصل میں یہ سپاہی ہیں سیکولرزم کے لیے. یعنی کہ جو دہشت گردی میں ملوث ہیں وہ ان کو گلوریفائی کر رہا ہے کہ وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, اور دوسری طرف عراق میں ایسی خواتین ہیں جو اپنے بچوں کو لے کر ایک ٹوٹے ہوئے گھر میں کہیں پہ وہ اپنا گھر ڈھونڈتی ہیں, کہیں پہ وہ اپنا ٹھکانہ ڈھونڈتی ہیں عارضی طور پہ, پھر وہ اپنے بچوں کو چھپا کے باہر جاتی ہے کہ کہیں کسی کا بچا ہوا کچھ کھانے کو مل جائے, کوئی روٹی کا ٹکڑا, کوئی بریڈ کا ٹکڑا, کہ میں اپنے بچوں کا پیٹ بھر سکوں. اور وہ جیسے تیسے ہوتی ہے, کئی دفعہ اوپر سے چنڈیاں جھاڑ کے ان کو جا کے وہ دے رہی ہوتی ہے, اور پھر وہاں سے رات کو سو کے اگلے دن کہیں اور چلی جاتی ہے کہ ہم پکڑے نہ چاہیے. یہ حالت کر دی ہے ان لوگوں نے عراق کی, یہ حالت کر دی ہے ان لوگوں نے وہاں پہ جو لوگ امن امان سے رہ رہے تھے. اور یہ جانور جو ہے کرسٹوفر ہچنز, I have no respect for this man. In fact مجھے انگلش میں کہنے لے دیں کہ this animal called Christopher Hitchens, he is glorifying all that. یہ گلوریفائی کر رہا ہے ان کو, یہ کہہ رہا ہے کہ وہ جو یہ اصل ریل فائٹر. لعنت نہیں ہے ایسے سیکولرزم پہ جس نے لوگ بچوں کو یتیم کر دیا ہے. اور سیکولرزم سے تم لوگوں کا تعلق کیا ہے, اس میں سیپریٹ تنظیم ایک میں اسٹریم بناؤں گا کہ ایتھیزم کا کیا تعلق ہے سیکولرزم سے. ایبسلیوٹلی نتھنگ. اس پہ بھی قبضہ کیا ہوا ہے اپنی کتابوں کے ذریعے, اپنی موومنٹس کے ذریعے. لیکن اگر کر ہی لیا ہے تو تم یہ سیکولرزم بتا رہے ہو کہ ہم نے وہاں پہ بچوں کو یتیم کر دیا ہے, بومز گرائے ہیں ہم نے وہاں پہ گھر اجاڑ دیے ہیں, 10 لاکھ سے زیادہ وہاں پہ لوگ مارے گئے ہیں. اور وہاں سے ہی ایک وہ ایکسٹراپولیٹ ہوا پوری جو مڈل ایسٹ میں جو ڈیسٹیبلائزیشن ہوئی, جس میں سیریا بھی آیا, داعش بھی وہیں پہ بنی, اور سارا. اور اس کے بعد یہ کہ جتنے لوگ وہاں پہ جو انٹرنل ڈسٹربنس ہے, جو ڈیتھ ہے, تم اس کو گلوریفائی کر رہے ہو اور بتا رہے ہو کہ تم بڑے اچھے ہو. دہشت گردی, میں اگر دہشت گردی کو سپورٹ کروں تو مجھے جیل ہو جائے گی, تم اس کے ہیرو ہو. وائی کب تک ہوگی یہ منافقت؟ خیر آگے چلتے ہیں. یہ ہے سیم ہیرس اگین, جس کی یہ فوٹو لگاتے ہیں, بڑا ان کا جو ہیرو ہے. اور وہ جو پچھلا ہمارا جو کرسٹوفر ہچنز ہے اس کی میں بات جب میں کرتا ہوں تو ہمارا لبرل طبقے میں بڑا مشہور ہے. ہمارے ایک لبرل صاحب ہیں, وہ سید مزمل صاحب, آپ کبھی کبھی ویڈیوز دیکھتے ہوں گے, انہوں نے بھی اس جانور کے پیچھے فوٹو لگایا ہوتا ہے. میں نہیں کہتا کہ شاہ صاحب کو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے یا کیا ہے, لیکن اگر میری بات وہ سنیں تو کم سے کم یہ اس کا چہرہ ضرور دیکھ لیں, اس کا فوٹو اپنے پیچھے لگانے سے پہلے. سیم ہیرس
اب یہ سنے کہ اس آدمی کا اس سے بڑی کوئی دہشت گردی کی انٹائسمنٹ ہو سکتی ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ some propositions are so dangerous that it may even be ethical to kill people for believing them. کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ کچھ آئیڈیاز، کچھ خیالات، پروپوزیشنز اتنے خطرناک ہوتے ہیں کہ ان کو جو لوگ صرف اس لیے کہ لوگ ان کو مانتے ہیں، ان لوگوں کو مارنا ہی اخلاقی طور پہ ٹھیک ہے، ان کا قتل کرنا ہی اخلاقی طور پہ ٹھیک ہے. بیسکلی وہ بات اسلام پہ کر رہا ہے. اس کی دکان میں اور کوئی سودا نہیں تھا سوائے یہ کہ اسلام غلط ہے. تو بیسکلی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اسلامک پروپوزیشنز اتنی زیادہ خطرناک ہیں کہ مسلمانوں کو قتل کرنا اخلاقی طور پہ کوئی بری بات نہیں ہے. اور آگے اس کو پھر مزید اس کو ڈبل ڈاؤن کرتا ہے اس کی جسٹیفیکیشن دے کے کہ this may seem an extraordinary claim but it merely enunciates an ordinary fact about the world in which we live. جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اب کون طے کرے گا کہ وہ پروپوزیشنز خطرناک ہیں یا نہیں ہیں؟ فار ایگزامپل میری کون سی پروپوزیشن ایسی ہے جس کے لیے مجھے قتل کرنا جائز ہو جائے گا اخلاقی طور پہ؟ I really want to know. تمہارے لیے تو عراق کی وار جو ہے وہ تم نے جو جسے کسی بھی طور پہ ہم دہشت گردی کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتے. There's no other word for it. تمہارے نزدیک تو وہ ان لوگوں کو مار دو اور پھر اس لیے مار دو کہ وہ ایک سرٹن، اور عراق کا کوئی آدمی اگر بلیو کرتا ہے کہ نہیں امریکہ غلط کر رہا ہے تو کیا وہ پروپوزیشن غلط ہوگی؟ تو اس کا رائٹ آف اسپیچ تم لوگ چھین لو گے. رائٹ ٹو اسپیچ چھین کے تم اسے بتاؤ گے کہ نہیں ہم تمہیں اس لیے قتل کر رہے ہیں کہ تم کسی ایسی پروپوزیشن میں بلیو کرتے ہو کہ ایتھیکلی ہم سمجھتے ہیں کہ اسے بلیو کرنے کے جرم میں ہم تمہیں قتل کر رہے ہیں. Is this what it has come down to? یہ چہرہ ہے اس ایتھیزم کا جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایتھیزم میں جب قتل کیا جاتا ہے تو ایتھیزم کے نام پہ نہیں کیا جاتا. یہ کس کے نام پہ قتل کیا جا رہا ہے؟ یہ تو ایتھیسٹ ہے، تو ایتھیزم کو پروموٹ کر رہے ہیں. تو یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ آئیڈیا جو ہم سے اختلاف رکھتا ہے اس کے لیے لوگوں کو قتل کرنا جائز ہے. کس کے نام پر؟ ایتھیزم کے نام پر. یہ کوئی ذاتی بات نہیں کر رہا آپ نے. یہ ہے وہ بسٹیالٹی، یہ ہے وہ ان لوگوں کی حیوانیت. اور آگے سنیں اینڈ آف فیتھ میں اور کیا لکھتا ہے کہ I think it is clear that Islam must find some way to revise itself peacefully or otherwise. Peacefully or otherwise. کوئی یہاں پہ بچہ نہیں بیٹھا ہوا، کسی کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ پیس کا ادروائز وائلنس ہوتا ہے. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اسلام اپنے آپ کو ریوائز کرے، امن سے کرے یا پرتشدد طریقے سے کرے. اور ریوائز کرے تو وہ نیا اسلام ہونا کیسے چاہیے؟ جس میں بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ بھی ہوں، جس میں شرابیں بھی ہوں، جس میں نائٹ کلب بھی ہو، جس میں ون نائٹ سٹینڈ بھی ہوا کرے. یعنی کہ جو وہاں کا جو ویسٹ کا لائف سٹائل ہے، یعنی کہ اس لائف سٹائل کے لیے مسلمانوں پہ اگر تم تشدد بھی کرو کہ وہ ایسی باتیں مان جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بری بات نہیں ہے. لیکن ایسا ہونا چاہیے بیکاز اسلام مسٹ فائنڈ سم وے. اور آگے what this will mean is not all obvious. What is obvious, however, is that the West must win the argument or win the war. کہ ویسٹ ان کو قائل کرے یا ان کو مارے. اب جنگ میں جو صلح کی بات تو نہیں ہوگی، اس لیے وہ آرگومنٹ اور وار کہہ رہا ہے کہ ویسٹ اپنا آرگومنٹ پریزنٹ کرے کہ تم ہمیں جوائن کر لو، ہمارے لائف سٹائل کو جوائن کر لو، یا وہ اس کے بعد ہے کہ اگر آرگومنٹ وہ نہیں ون کر سکتے تو پھر جنگ، پھر مارو ان کو. یہ ہے ان کا وہ چہرہ جو بھی کہتے ہیں کہ ہم ایتھیزم کے نام پہ لوگوں کو نہیں مارتے. یہ کس کے نام پہ کہہ رہے ہو کہ ان کو مارو؟ کس کے نام پہ کہہ رہے ہو؟ اور یہ وہ جانور ہے جس کا نام سیم ہیرس ہے کہ نوم چومسکی کے ساتھ ایکسچینجز میں اس نے یہاں تک کہہ دیا کہ نوم چومسکی جب اعتراض کرتا ہے کہ ہم جا کے لوگوں کو مار دیتے ہیں اور وہ فگرز بتانا شروع کر دیتا ہے تو وہ صرف کوانٹیٹیو انفارمیشن دیتا ہے، کوالٹیٹیو انفارمیشن نہیں دیتا. وچ از ٹو سے کہ اگر ہم لوگوں کو مارتے ہیں تو لوگوں کو ہم بہتر سسٹم بھی تو دیتے ہیں. وہ آئیسس والے بھی تو یہی کہتے ہیں نا کہ ہم لوگوں کو مارتے ہیں تو بہتر سسٹم دیتے ہیں. اب کس کا سسٹم بہتر ہے، سیم ہیرس کا یا آئیسس کا؟ یہ دونوں آپس میں بحث کریں. لیکن اسینشلی دونوں یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم اگر لوگوں کو مارتے ہیں تو ان کو بہتر سسٹم دے رہے ہیں. سو بیسکلی واٹ وی آر سیئنگ از کہ ہم اگر آپ کی عورتوں کو مار دیں، آپ کے بچوں کو مار دیں، آپ کے بہن بھائیوں کو مار دیں تو آپ لوگوں نے گلہ نہیں کرنا اس لیے کہ اس کے بعد ہم آپ کو ایک بہتر سسٹم دیں گے. اگر یہی بات میں سیم ہیرس سے کہوں کہ سیم میں تمہارے گھر میں ایک بہتر سسٹم دوں گا لیکن میں تمہاری بیوی بچوں کو مار دوں گا، میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ میں اس آدمی کے لیول پہ نہیں آنا چاہتا، میں صرف ایگزامپل کے طور پہ بتا رہا ہوں. سیم ہیرس نہ سے کوئی اور آدمی سے، کیا یہ کوئی لاجیکل آدمی جو جس کے ذہن میں جس کو پتا ہے کہ 2 اور 2 4 ہوتے ہیں، جس کا دماغ اتنا کام کرتا ہے، کیا اس کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا؟ اور یہ جو ہمارے یہ منع بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں دیسی ایتھیسٹ، اور ہمارے وہ منع جس نے اس آدمی کی تصویریں اپنی ڈی پی پہ لگائی ہوئی ہوتی ہیں، کبھی اس سے نہیں پوچھتے یہ تو زندہ ہے، چلو ہچنس تو مر گیا ہے، یہ تو زندہ ہے، اس سے پوچھ لیں کہ تمہیں شرم نہیں آتی ایسی باتیں کرتے ہوئے؟
کہ تم کہہ رہے ہو کہ لوگوں وہ لائف اسٹائل اسیوم کریں جو ہمارا ہے پیسفلی، یا ادروائز بات مان لینی تو جنگ ہوگی. That is the problem. That is the problem. آپ یقین کریں کہ ایتھیزم پہ ایک دفعہ یہ کوئی ہمارے ساتھ بیٹھ کے یہ بات کریں، وہ آدمی اس کو بات جو خاندانی آدمی جسے بات کرنے کا طریقہ پتا ہے جسے وہ بات کرے تو یہ ان کے سارا کچا چٹا کھل جاتا ہے. لیکن یہی وجہ ہے کہ یہ کبھی ایتھیزم پہ بات نہیں کرتے. یہ غالب کمال کو دیکھ لو، یہ حارث سلطان کو دیکھ لو، 5-5 6 گھنٹے کے سٹریمز کر رہے ہوتے ہیں، ایک جملہ نہیں بتاتے کہ ایتھیزم کیوں اچھا ہے، کہ تم غلط تم غلط تم غلط. تو تم اپنی کتابیں کھولو تو تمہیں پتا چلے کہ تم لوگوں میں کتنی حوانیت پائی جاتی ہے. یہ سسٹم جو تم پاکستان میں لے کے آنا چاہ رہے ہو. اور آگے لکھتا ہے there is in fact no talking to some people. اور کچھ باتیں میں بیچ میں سے حذف کر کے اس لیے کہ میں اپنے پوائنٹ پہ ٹرو رہنا چاہتا ہوں. We will continue to spill blood in what is at bottom a war of ideas. کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ کس کا آئیڈیا بہتر ہے؟ کون ہمارے پاس کون سا ایسا آبجیکٹو سورس ہے؟ اپنے اپنے آئیڈیا کو تو سبھی ٹھیک کہتے ہیں، لیکن کیا مجھے بھی اجازت ہے کہ میں کہوں کہ وار آف آئیڈیاز میں میں بھی خون بہاؤں گا؟ کسی عیسائی کو بھی اجازت ہے؟ یہ ایتھیسٹ کیوں اتنی زیادہ ان کو اتنی زیادہ سہولت ہے کہ وہ کہہ دیں تو ان کی کتاب بکتی ہے، لوگ پیسے دیتے ہیں. ایسی باتیں کرنے والے کو تو جیل ہوتی ہے. جو آدمی دہشت گردی کو انٹائز کر رہا ہے، قتل و خون کو انٹائز کر رہا ہے، وہ ہیرو ہے تمہارا. اور پھر تم کہتے ہو کہ نہیں ایتھیزم کے نام پہ نہیں مارتا. یہ جو وار آف آئیڈیاز ہے، ایتھیزم کیا ہے؟ آئیڈیا ہے ایک. تو تمہارے آئیڈیا کے لیے تم کہو کہ ہم خون بہاتے رہیں گے. کس کا خون بہاتے رہو گے؟ عورتوں کا، بچوں کا. ابھی میں نے بتایا کہ وہ عورتیں جو چھپ کے اپنے کو کہیں کوڑے سے وہ کھانے کے ٹکڑے اگر انہیں مل جاتے ہیں تو اپنے بچوں کو کھلا رہی ہیں. تم اس کا خون بہا کے تم ایتھیزم کو ٹھیک ثابت کرو گے اور دنیا میں امپوز کرو گے. یہ لوگ غیرت سے بھی آ رہی ہیں، کامن سینس سے بھی آ رہی ہیں، امن کو دنیا میں پھیلا رہے ہیں. اور اس کے لیے شرط کیا رکھی ہوئی ہے؟ قتل و خون. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیجیے گا کہ ہمارے اسی سٹریم کے اندر ایز وی اسپیک، اور اس کے بعد بھی آپ کو ایتھیسٹ ایسے ملیں گے جو پھر بھی ان کو ریشنلائز کریں گے، کوشش کریں گے. یہ جو ایتھیسٹ میں آج تم لوگوں سے بات کرتا ہوں کہ یار کیا آپ لوگوں کے دل میں کوئی ایسا نہیں آتا؟ And at what stage do you think کہ سیم ہیرس کے آئیڈیا کو لے کے اس کی فوج تمہارے گھروں میں آ جائے گی اور کہے گی کہ تم وہی کچھ کرو گے جو ہم کہیں گے، otherwise we will continue to spill blood. تو پھر تمہیں سمجھ جائے گی کہ یہ کتنا پرو ٹیررزم آئیڈیا ہے. یہ I mean this is the problem کہ تم لوگ اس قدر عقلی طور پہ اپنے آپ کو، اپنے جو تمہاری ایجوکیشن ہے، جو تمہارے رسم و رواج ہیں، جن کو تم بیچ کے ذہنی غلامی اختیار کر کے ان لوگوں کو پاکستان میں ان کے آئیڈیاز کو پاکستان میں لے کے آنا چاہ رہے ہو. یہ ہے ان کا اصل چہرہ. یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ قتل و خون کو عام کرو اور ایتھیزم کے نام پہ کرو، ایتھیزم کے نام پہ کرو. حد ہے. اور تم لوگ ان لوگوں کو کہہ رہے ہو کہ ہاں ہمیں ویلکم کرتے ہیں پاکستان میں، ان کے آئیڈیاز کو پروموٹ کرتے ہیں. میں سن لیجیے رچرڈ ڈاکن صاحب ایک ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے یہ صاحب فرماتے ہیں کہ I think Islam is the greatest force for evil in the world today. I have said so often and loudly. یہ وہ اسلام کو کہہ رہا ہے کہ یہ گریٹسٹ، ون آف دا گریٹسٹ سورسز ہے، یہ فورسز ہے ایول کا، شر کا دنیا میں. یہ رچرڈ ڈاکنز کہہ رہا ہے، وہ آدمی جو ریشنلائز کر رہا ہے کہ مذاہب کے لوگوں کی تصحیح کیا کرو. لیکن جب اسی پہ ہی پریشر پڑتا ہے تو آگے سے جسٹیفائی کرتا ہے کہ آف کورس یو کین ہیو این اوپینین اباؤٹ اسلام وداؤٹ ہیونگ ریڈ قرآن. یو ڈونٹ ہیو ٹو ریڈ مین کیمپ ٹو ہیو این اوپینین اباؤٹ نازیز. یعنی کہ جب اس سے پوچھا گیا تم نے قرآن بھی پڑھا ہوا ہے، کوئی اسلام کے بارے میں جانتے ہو، تو آگے سے نہیں میں نے نہیں پڑھا. اور پھر جب اس پہ لوگوں نے پوچھا کہ تم نے پڑھا بھی نہیں ہے، تم نے پتہ بھی نہیں ہے، اور یہ اس طرح ہی ٹویٹ سے بیک اینڈ فورتھ کرتا رہتا تھا، تو پھر تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ یہ برا ہے؟ تو آگے سے اس نے جواب دیا کہ اگر آپ مین کیمپ وہ مین کتاب نازیز کی جس میں ان کے سارے آئیڈیاز کنٹینٹ تھے، کہ اس کو پڑھے بغیر اگر آپ کو پتا ہے، آپ پتا کر سکتے ہیں کہ نازیزم برا ہے، تو قرآن پڑھے بغیر آپ اسلام کے بارے میں بھی اوپینین کریٹ کر سکتے ہیں. پرابلم اس میں یہ ہے کہ جو نازیزم ہے وہ آپ کے نیچے سے انسپائرڈ تھا، وہ گاڈ لیس آئیڈیا تھا. ہٹلر پہ بھی بحث ہوتی ہے کہ وہ عیسائی تھا یا نہیں تھا، لیکن جو کچھ اس نے کیا تھا وہ عیسائیت کے نام پہ نہیں کیا تھا. وہ جو اس کی نیا جو اس کا اسٹیٹ کا آئیڈیا تھا، گاڈ لیس میننگ ایتھیسٹک، اس کی وجہ وہ تھی. جتنے لاکھوں کے حساب سے لوگ مرے ہوئے ہیں ہٹلر کے ہاتھوں اور اس کی وجہ سے، وہ سب کے سامنے ہیں.
اسلام پہ الزام لگا رہے ہو کہ 2 ارب لوگ جو اس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، جن کے بزنسز ہیں، ان کے بیوی بچے ہیں، ہسبینڈز ہیں، بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، شاپنگ کرتے ہیں، پارکوں میں جاتے ہیں، ایک دوسرے کی دعوتیں کرتے ہیں، چیریٹی دیتے ہیں، تم ان کو نازیز سے ملا رہے ہو؟ یعنی بے شرمی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے نا، سوائے ایتھیسٹس کے. وہ ان کو ہمیں ان کے ساتھ ملا رہا ہے، اور اس لیے ملا رہا ہے کہ اپنی اس خفت کو چھپانے کے لیے کہ نہیں میں نے قرآن نہیں پڑھا ہوا. تو بیوقوف انسان، تم کیسے اکیڈیمک ہو، کیسے ریسرچر ہو کہ تم نے قرآن ہی نہیں پڑھا ہوا اور تم کہہ رہے ہو کہ یہ دنیا کا مذہب جو ہے یہ سب سے برا ہے؟ تو تمہاری باقی باتوں پہ ہم کیوں یقین کریں گے؟ یہ ہے پرابلم اس طبقے کا، اور یہ ہے پرپوننٹس اس آئیڈیالوجی کے. اور حالت دیکھ لیں ان کی، اور حالت دیکھ لیں پھر ان کے جو باقی لوگ ہیں آگے ان کو فالو کرنے والے. رزلٹ اس بات کا کیا ہے؟ یہ وہ خبر ہے جو مین اسٹریم میڈیا نے چھپائی ہوئی ہے، بی بی سی، سی این کسی نے نہیں دکھائی ہوئی. یہ جو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے، یہ ایک جانور آدمی 3 مسلمانوں کو جا کے اس نے یونیورسٹی میں قتل کیا، مسلمان بچوں کو. یہ 3 جو آپ کو نظر آ رہے ہیں ان کو جا کے قتل کیا، اور یہ پبلکلی اس نے اس سے پہلے ایکسیپٹ کیا ہوا کہ یہ سیم ہیرس سے متاثر ہے، یہ رچرڈ ڈاکن سے متاثر ہے. بہانہ بنایا نہیں پارکنگ کا پرابلم تھا، یہ تھا پارکنگ کے پرابلم پہ کوئی جا کے گولیاں نہیں مارتا کسی کو. تو بعد میں پتہ بھی چل گیا کہ وہ سارا ہیٹ چل رہی تھی مسلمانوں کے خلاف، اور ہیٹ کا سورس کیا تھا؟ رچرڈ ڈاکنز کی کتابیں، سیم ہیرس کی کتابیں، کرسٹوفر ہچنز کی کتابیں. یہ انڈیویجول واقعہ اس طرح کا کہ یہ تو قتل کی بات ہے، نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس کے علاوہ جو وہاں پہ عورتوں کے سروں سے دوپٹے کھینچنے، بدتمیزیاں کرنی، گالیاں دینی، میں وہاں پہ رہ کے میں نے بھی گالیاں سنی ہیں لوگوں سے، کیونکہ ان کی کتابیں لوگ پڑھتے ہیں. یہ جو برداشت والے ہیں، ٹالرنس والے ہیں، امن والے ہیں، پیس والے ہیں، یہ ہیں ان کی حالتیں کہ ایتھیزم کے نام پہ یہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں. anything goes, absolutely anything goes. میں اینڈ میں جان لینکس کا ایک کوٹ ہے ان کی کتاب سے، گننگ فار گاڈ، اس میں سے یہ کوٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں سوال و جواب کی طرف. لینکس کہتے ہیں کہ I would like to ask you also to imagine a world with no atheism, no Stalin, no Mao, no Pol Pot. Just to name the heads of the 3 officially atheistic states that were responsible for some of the worst mass crimes of the 20th century. Just imagine a world with no gulag, no cultural revolution, no killing fields, no removal of children from their parents because the parents were teaching them about their beliefs, no refusal of higher education to believers in God, no discrimination against believers in the workplace, no pillaging, destruction, and burning of places of worship. Would that not be a world worth imagining true? یہ انہوں نے ڈاکنز کے جواب میں کہا تھا، جس میں ڈاکنز نے ایک لسٹ دی تھی جس میں ہر طرح کے جھوٹ اس نے بولے تھے. But what an amazing statement is from John Lennox کہ کیا ایتھیسٹ اگر دنیا میں نہ ہوں تو اس کے بغیر جو دنیا ہے اس کا تصور کریں کہ اس میں یہ سب کچھ نہیں ہوگا. And that is the final message I want to give, and that is where I would like to leave the presentation and start the discussion. اب جو آپ کے questions ہیں اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں very welcome، آپ پوچھ سکتے ہیں. میں کچھ comments کو دیکھ لیتا ہوں. There are a number of comments that have been put forward to me, but there are a lot of them. And this is where I always think کہ میرے ساتھ ایک co-host ہونا چاہیے. But okay, let's start with what appears to be an opposing comment. کیسر صاحب آپ بھی لوگوں کے بارے آ گئے ہیں، لوگوں کی بری اسٹرانگ پارٹ. I'm very sorry I couldn't make out کیا آپ کہہ رہے ہیں. کائنڈلی تھوڑا سا اس کو زیادہ بہتر طریقے سے ایکسپلین کیجیے گا. And I'd be very happy to take you again. Right. اس کے ساتھ ساتھ میں شیئر کرنا چاہوں گا جو ہمارا لنک ہے، وہ بھی آپ دونوں جگہ پہ، یہ ہمارا جو ہے یوٹیوب اور فیس بک دونوں جگہ پہ میں اس کو شیئر کر رہا ہوں. آپ اسٹوڈیو میں آ سکتے ہیں، آپ مجھ سے بات چیت کر سکتے ہیں. بہت زیادہ لمبی آج ہم باتیں نہیں کریں گے. we'll only take a few comments. اس کے بعد انشاءاللہ we will wrap things up. ہر دفعہ 5-6 گھنٹے I think it just also makes you somewhat overwhelming, which I don't think is a very good idea. So let me take another couple of questions.
اچھا بہت سی باتیں جو ہیں وہ دوست آپس میں بھی کر رہے ہیں, so I don't really know which is where to start it from. شعیب احمد آپ کا کامنٹ میں لے رہا ہوں, کہاں ہے ڈبیٹ ایتھیسٹ اگینسٹ ہندوز اینڈ جیوز, آئی لائک ٹو ہیئر اور واچ دیٹ ڈبیٹ. یا ایبسلیوٹلی, I mean, I would absolutely love to have that debate. Why not? I mean, just come on board and let's have a conversation between them, and I think this could be interesting, right? Waleed Amjad کہتے ہیں کہ what's definition of evil by him who views ideology where he feels grounded. I think آپ وہ رچرڈ ڈاکنز کی بات کر رہے ہیں. That's very true. I mean, it's a very good question کہ definition کیا ہے evil کی. I mean, there has to be something in place. Something has to be in place. I mean, if you don't have that, then obviously پھر ہم ایک ہی چیز انفر کر سکتے ہیں کہ پھر ایتھیزم ہی ہے, کہ ہر وہ چیز جو ایتھیسٹ ہے کہ وہ آپ کے لیے good ہے, اور جو چیز ایتھیزم سے باہر ہے وہ evil ہے. And if that is the case, then of course and be always interesting, right? میرے ساتھ ایم ڈی اشتیاق آپ آئے ہیں. ویلکم ٹو the stream. اشتیاق, you are live. Welcome on board. آپ میوٹ ہیں, کائنڈلی خود کو انمیوٹ کر لیجیے گا. اشتیاق آپ میوٹ ہیں, اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو خود کو انمیوٹ کیجیے گا. ہیلو, اوکے, آئی تھنک کوئی ایشو ہوا ان کی طرف سے. میں فرمان علی صاحب کو میں لیتا ہوں. فرمان, یو آر لائیو, ویلکم آن بورڈ. فرمان, اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو I think there is a problem. آپ بیک اینڈ پہ رہیے گا. Let me see if I can take another person. دانی ولید, اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو. ہیلو دانی, ہیڈ نہیں ہونی چاہیے. وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ انڈیڈ. کیسے ہو آپ؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کیسے ہیں؟ بس آپ کی دعا. بڑے عرصے سے آپ سے بات نہیں ہوئی. پچھلی بار میں آیا تھا لیکن آپ نے لیا ہی نہیں اس وقت. میں تو آگے پیچھے ہی ہوتا ہوں, اپنی اسٹریم میں نہیں ہوتا تو کسی اور کی اسٹریم. پچھلی بار ایک اسٹریم میں آپ نے لیا تھا مجھے, جب آپ اس ٹاپک پہ بات کر رہے تھے, ایتھیسٹس کو بول رہے تھے مجھے کنونس کرو. مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. آئی تھنک کچھ ایشو ہوا ہے. سوری, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی اب آ رہی ہے. اچھا, شاید وہ میں نے ہیڈ فونز لگایا اس کی وجہ سے ایسا ہوا ہوگا. اوکے, نو وریز. جی فرمائیے. جی میں بول رہا تھا, اس دن آپ نے مجھے اسٹریم میں لیا تھا جب آپ اس پہ بات کر رہے تھے, ایتھیسٹس کو بول رہے تھے مجھے کنونس کرو ایتھیزم پہ. ہاں جی, میرا وہ ایک سوال ہے. میں یہی آگے عرض کیا کہ میں ان کو میں بولتا رہوں گا جب تک وہ مجھے کنونس کرتے نہیں ہیں. I'll keep on doing that. جی میرا ایک یہ کوشچن تھا, جو حارث جی. ہے, حارث سلطان جو ایتھیسٹ, وہ ہمیشہ کیا کرتا ہے اپنی اسٹریمز پہ, وہ کچھ ایسے رینڈم پوائنٹس اٹھا لیتا ہے, ان کا معنی برابر نہیں. وہ ایک آیت اٹھا لیتا ہے اور اس آیت کا معنی بتاتا ہے, لیکن وہ اگلی آیت نہیں پڑھتا. اگلی آیت میں اس کا پورا معنی ہوتا ہے. وہ بولتا ہے پھر دیکھو یہ اس آیت کا معنی آپ نہیں پڑھ سکتے قرآن سے ہی. تو پھر وہ کیا کرتا ہے. میں معافی چاہوں گا میں آپ کی قطع کلامی کی. دیکھیں آج جو ہم نے بات کی ہے نا وہ ایتھیزم کی, ان کی جو وائلنٹ ہسٹری ہے اور جو ان کا وائلنس ہے, صرف اس پہ میں بات کرنا چاہوں گا. ادروائز پھر وہ ٹاپک بہت زیادہ بکھر جاتا ہے, پھر آپ کسی جی کو جی بھی میں ڈیل اسی کریں پہ گے. آ رہا ہوں. اس کا میں نے کوئی ایک اسپیسیفک حارث سلطان کا تو میں نے کوئی میں کامنٹ نہیں کر سکتا کسی ایک چیز پہ, لیکن مجھے جنرلی پتا ہے کہ ان سب لوگوں کی جو ٹینڈنسیز ہیں وہ ایسی ہی ہوتی ہیں, کوئی تعلیم وغیرہ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. جی فرمائیے آپ. جی میں اسی پہ آ رہا ہوں. تو جتنے بھی میں نے جی ایتھیسٹس جی آج تک دیکھے, میں ان سب کو میں دیکھتا ہوں, میں پھر خود ہی پڑھتا ہوں. تو وہ کیا کرتے, وہ ایسے ہی کرتے, ڈسٹریکٹ کرتے ہیں لوگوں کو سچائی سے. وہ یہ بہت ڈینجرس ہے, کیونکہ جب تک کچھ ایسے لوگ ہیں جو پھر خود نہیں پڑھتے, جو ان پہ بلیو کرتے ہیں, یہ بہت ڈینجرس ہے لوگوں کے لیے. یہ ان کو ایک آدھی نالج دے رہے ہیں. دیکھیں ان کا جو ہم نے حل نکالا ہے وہ بڑا اچھا نکالا ہے ماشاءاللہ, اس لیے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ یہ جو ہے وہ دشت میں اکیلے ہی پھر رہے تھے, لیکن اس کے بعد پھر ہم نے عامر حق صاحب نے, مفتی یاسر ندیم الباجدی صاحب نے, بصالت صاحب نے,
بنت صدیقی, علینا, اسلامک اویکننگ, مفتی فضل ہمدرد صاحب, یہ میں آپ کو کچھ نام بتا رہا ہوں اور بہت نام ہے کہ ہم نے پھر ایک بہرا جو اسٹریم سٹارٹ کیا ہے. اب ان کی طبیعت کافی حد تک بہتر ہے ان سب کی. تو وہ جو تھا نا کہ وہ پہلے تنہائی پھر رہے تھے, وہ اب تنہائی ختم ہو گئی ہے. اب ان کو ہر چیز کا جواب ملتا ہے اور پوری عربی گرامر کے ساتھ ملتا ہے. اور بہت سے لوگ ہیں, اب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, جو ہمیں آ کے بتاتے ہیں کہ وہ دار اسلام سے کھسکتے جا رہے تھے اور وہ واپس آ گئے ہیں, اور اس طرح کا یہ ایک بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے. بہرحال اس کے علاوہ آج کی اسٹریم پہ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں ایک ہی بات کہنا چاہوں گا آپ سے یار, اس لیے میں آیا یہاں پہ. میں سب سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہمارے لیے دعا کریں. میں انڈیا سے ہوں, میں انڈین مسلم ہوں. آپ کے لیے میں دعا کروں آگے؟ آپ کی بات مجھے سمجھ نہیں آئی. جی میں انڈیا سے ہوں, میں کشمیر سے ہوں, انڈیا کشمیر سے. اللہ تعالیٰ آپ کو آباد رکھے, خوش رکھے. آپ ہمارے لیے دعا کریں, ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. شکریہ. تھینک یو جی, اللہ حافظ. اور دانی کائنڈلی اگر آپ اسٹوڈیو بھی چھوڑ دیں تاکہ جگہ بن سکے جو ہمارے اور آنے والے بہن بھائی ہیں ان کے لیے. آئی اپریشیٹ دیٹ. تھینک یو, بہت بہت شکریہ آپ کا. رائٹ, میں ابھی علی شاہد صاحب کو لینا چاہوں گا, لیکن کائنڈلی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے اسی پہ آپ رہیے, ادروائز پھر گفتگو میں مرکزیت ختم ہو جاتی ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے. سو علی شاہد, یو آر لائیو, ویلکم آن بورڈ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے آپ کیسے ہیں؟ سے ٹھیک ہے آپ کی؟ جی جی اللہ کا شکر ہے, بالکل آپ ٹھیک ہیں. کیسا آپ, جیسے کہ آج آپ کا جو ٹاپک ہے وہ بڑا ہی انٹریگنگ ہوگا ان ایتھیسٹس کے لیے, کیونکہ اف یو لک ایٹ دیئر ہسٹری, the massacres of Joseph Stalin and others, I mean, وہ آپ کی آنکھ سے جو ہے چوری چھپی نہیں رہ سکتی. اور what is more funny is that somehow they come up with these humanitarian ideologies and lecture others about these things that are all right, we are some compassionate beings and you are some sort of done ones, and you not even belong to the world, these religious people, so it is just ridiculous. Or secondly sir, sorry if I'm getting off topic, کل ہی میں ایک اس کی ویڈیو دیکھ رہا تھا حارث سلطان کی. سر I'm sorry if I'm getting off topic. آپ نے شروع کر سر دی وہ تو میں سمجھوں گا, ادروائز میری ریکویسٹ تو یہی تھی کہ آپ ٹاپک کریں. بہرحال جی فرمائیے. سر وہ معذرت سر, وہ کہہ رہا تھا کہ وہ بھائی نے ان سے سوال پوچھا, یار آپ یہ ایویڈنس دے دیں مجھے, ہاؤ کین سم تھنگ کم فرام نتھنگ. تو اس نے لارنس کراؤچ کی کتاب نکالی اور اس کے آگے رکھی کہ یہ دیکھو یہ ایویڈنس. تو میں بڑا ہنسا یار کہ ان کے لیے جو بھی وہ کہیں گے وہ ایویڈنس ہے. اور لارنس کراؤچ اپنی اسی کتاب میں کہتا ہے کہ اس کا ایک چیپٹر ہے اپنی اس کتاب میں کہ nothing is something itself, اور جس میں وہ جو پورا آرگیومنٹ بناتا ہے وہ کوانٹم فیلڈ سے بناتا ہے. سو یو آر اسٹارٹنگ فرام کوانٹم فیلڈز, یو آر ناٹ ایکچولی اسٹارٹنگ فرام نتھنگ, کیونکہ بیکاز کوانٹم فیلڈز آر سم تھنگ. سو بس یہ میں نے عرض کیا نا کہ یہ طبقہ سارے کا سارا ایسے. خیر بہرحال آج کا ہمارا اسٹریم کا جو ٹاپک ہے وہ تھوڑا سا اور ہے. اس کے علاوہ کچھ اور آپ کہنا چاہیں گے آج کا جو ٹاپک ہے اس کے حوالے سے؟ کیسا صاحب, معذرت یار آپ پھر ناراض ہو جائیں گے, میں پھر آف ٹاپک جا رہا ہوں. کیسا صاحب, ایک سوال چھوٹا سا تھا سر آپ سے. میں سن لوں گا لیکن میں اس کا جواب میں نہیں دوں گا اسٹریم میں, لیکن کسی اور اسٹریم میں انشاءاللہ میں ضرور میں کروں گا. چلے صحیح ہے, اگر آپ اس پہ اگر آپ کا مائنڈ بنا. جی جی, اگر آپ کا مائنڈ بنا سر تو ایک اس پہ ضرور بتائیے گا. یہ جو ایک سٹی آف ارام ہے جو کہ قرآن میں مینشنڈ ہے سر, تو اس کی ڈسکوریز جو ہوئی ہیں سر ایز آف لیٹلی, جو کہ 3000 سال تک چھپی ہوئی تھی, اور حال ہی میں پتہ چلا ہے ان کا, مے بی 1970s میں پتہ چلا ہے میرے خیال سے. you would know more about it I think. تو وہ اس کو اگر ہم رہنے دیں اگر تو آپ برا تو نہیں مانیں گے نیکسٹ ٹائم ایٹ سم پوائنٹ, ادروائز not at all sir, not at all sir, not at all sir. بہت شکریہ آپ کا شاہد, I really appreciate you being here. Thank you. اللہ آپ کو خوش رکھے سر. تھینک یو. تھینک یو جی, اللہ حافظ. اور شاہد کانڈی اگر آپ اسٹوڈیو بھی چھوڑ دیں تاکہ گنجائش بن سکے اور جو لوگ ہیں ان کے لیے, بہت بہت شکریہ آپ کا. اشتیاق بھائی آپ واپس آ گئے ہیں, شاید آپ کا مائک جو ہے وہ اب ٹھیک ہو گیا ہے. یو آر لائیو اشتیاق, ویلکم آن بورڈ. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے سر؟ جی بالکل اللہ کا شکر ہے, بالکل ٹھیک ٹھاک. مجھے آپ سے ایک مشورہ چاہیے تھا سر.
مجھ سے مشورہ سر چاہیے آج کے، کوشچن یعنی کہ آپ بھی اسٹریم کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے؟ نو فرمائیے. سر میں اگین آپ کی میں بات سن کے پھر میں معذرت چاہ رہوں گا، اس لیے کہ I'd like to have this stream both yes, bit more meaningful، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ٹاپک پہ بات کریں. بہرحال اب آپ نے جوائن کیا ہے تو فرمائیے. سر میں بھارت سے ہوں سر، اور میں 12th کا اسٹوڈنٹ ہوں، پلس بار بار ہوں، نائی ہوں، اور میں فائنینشیلی سر آزاد ہوں سر گارجین سے. تو سر میں 12th کا اسٹوڈنٹ ہوں، لیکن بٹ سر میرے مائنڈ میں سر دنیا میں اتنے سارے بلیفس ہیں سر، جس سے میرے مائنڈ میں بہت شک و شبہ آتا ہے سر، جس کارن سے میں سلیبس پہ فوکس نہیں کر پاتا ہوں سر. سوری، دنیا میں اتنے زیادہ کیا ہیں؟ بلیفس ہے سر، مذاہب. اوکے اوکے اوکے، ٹھیک ہے. تو جس کارن سے مجھے سر مائنڈ میں شک و شبہ رہتا ہے، جس کارن شور. سے میں پڑھائی نہیں کر پاتا ہوں سر. اچھا، پھر ایسا ہے، تو میں میں بھی ایک چیز آپ کے ساتھ میں چھوڑے جا رہا ہوں. نیکسٹ ٹائم جب ہماری اسٹریم اس کے ریلیونس پہ ہوگی تو انشاءاللہ ہم اس پہ بات کریں گے. بس اپنے ذہن میں یہ بات رکھیں کہ دنیا میں بہت زیادہ بلیفس ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا میں سارا کچھ غلط ہے. بلیفس انفیکٹ یہ ضروری ہے کہ اگر ہم جو ہمارا بلیف ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ وہ اگلے جہاں میں ہم سے ایک چیز کا وہ حساب کتاب لے گا، تو اس دنیا میں اس طرح کی ڈسپیرٹیز ہونا کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. اگر سب کے سب ایک ہی امت پہ اکٹھے ہو جاتے، جیسے اللہ کہتا ہے قرآن میں کہ وہ چاہتا تو ایسا کر دیتا، تو پھر میرا آپ کا سب کا سوال ہوتا کہ پھر وہ اگلے جہاں کا کیا فائدہ تھا اگر سارا کچھ یہیں پہ کر دینا. تو یہاں پہ ڈفرینٹ انٹرپریٹیشنز ہونا کوئی بری بات نہیں ہے. بس یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر ایک کرنسی نوٹ ہے اور ساتھ اس کے 10 نقلی کرنسی نوٹ ہیں، تو وہ جو مجموعی طور پہ 11 اب ہو جاتے ہیں، تو اتنے 11 ڈفرینٹ ویریشنز کی وجہ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو اصلی والا ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. اس پہ آپ سوچئے، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ سے بات ہوگی. سر فی الحال میں کیا کروں سمجھ میں جیسے میں نے بھی عرض کیا نا تمام. کہ ابھی دیکھیں اس پہ بڑی ہماری لمبی بات ہو جائے گی، اینڈ میری اسٹریم اس پہ نہیں ہے، تو اس لیے میں معافی چاہوں گا آپ سے. لیکن نیکسٹ ٹائم آپ رہیے گا. یہ بس سوچئے گا کہ اتنا زیادہ جو ڈفرینٹ بلیفس ہیں، یہ کنفیوژن نہیں ان کو کریٹ کرنا چاہیے. اٹ میک سینس ایکچولی کہ اگر آپ کے ذہن میں اتنے زیادہ کوسچنز آتے ہیں اور اتنے زیادہ جی بلیفس ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں وہ آزادی ہے جسے ہم استعمال کر کے یہاں پہ ڈفرینٹ اسکیمز کریٹ کرتے ہیں جس کا ہم نے حساب اگلی دنیا میں جا کے دینا ہے. سو اٹس ناٹ اے بیڈ تھنگ، اف اینی تھنگ اٹس اے گڈ تھنگ. لیکن میں آپ سے مجھ سے وعدہ ضرور کیجیے گا کہ نیکسٹ ٹائم آپ آئیں گے تو انشاءاللہ العزیز میری آپ سے بات ہوگی. لیکن بہت دنوں سے ویٹ تھینک یو کر رہا تھا اشتیاق. سر. بیٹا آپ کی بات بھی ٹھیک ہے، لیکن میری اسٹریم کی بھی کچھ مجبوریاں ہیں. لیکن انشاءاللہ میں آپ سے ضرور، آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ یہ کوسچن بھیج دیں، میرا جو میسنجر ہے وہاں پہ، میں آپ کو وہاں پہ رسپونڈ کر دوں گا. ٹھیک ہے، اوکے سر، شکریہ سر. بہت السلام شکریہ. علیکم. اللہ حافظ. وعلیکم السلام. تھینک یو. اور اشتیاق کائنڈلی آپ اسٹریم بھی چھوڑ دیجئے تاکہ نئے لوگوں کی جو ہے وہ گنجائش بن سکے. رومن، ویلکم آن بورڈ، یو آر لائیو. السلام علیکم کیسر صاحب. جی وعلیکم السلام رومن صاحب. کیا میرے ایڈورسری کی آپ تصویر لگائی ہوئی ہے آپ نے، ماشاءاللہ. جی فرمائیے رومن صاحب، آپ کی آواز نہیں سب آ سے رہی. میں نے بولا پہلے میں ایک دن بھی آیا تھا آپ کی اسٹریم میں، اچھا، اور میں نے اس طرح کی باتیں کی تھی کہ یہ ہے وہ ہے، مطلب آپ کو شاید یاد دلانے کے لیے کہ مذہب میں قصے ہیں، کہانیاں ہیں. شور اوکے، ٹھیک ہے. ایتھس کے نام سے میں آیا تھا. تو آج میں آیا جی ہوں، میں نے آپ کی بات مانی، آپ کو سنا، باقی اور لوگوں کو سنا، اور جو ہے اب میں تھوڑا کنفیوز بھی ہوں. ابھی پتہ نہیں میں کس طرح سے بات کر رہا ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ میں دوبارہ سے مطلب مذہب جوائن کرنا چاہتا ہوں. تو شور. اب مجھے کیا کرنا ہے؟ آپ کلمہ پڑھنا ہے، شہادت ہے آپ کی کہ آپ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ جو کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے، اور جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ان کے آخری رسول ہیں. That's it. That's what it takes. ہمیں نہ جی بالکل میں دیتا ہوں، بیپٹزم ہے، کیونکہ نہ میں ہمیں پہلے کچھ اور چیز. جی معذرت کے ساتھ میں 4 سال سے مطلب ایتھیسٹ رہا ہوں. ٹھیک ہے. ہاں، مجھ سے معذرت نہ کریں. دیکھیں آپ نے سفر کیا، آپ نے آگے پیچھے گھومے، میں بھی گھوما. میں ایتھیسٹ نہیں ہوا وہ ایک اور بات ہے، لیکن میں ایتھیزم کے بارے میں
اتنے یقین کے ساتھ اسی لیے باتیں کر سکتا ہوں کہ میں یہ سارا کچھ میں دیکھ چکا ہوں، اس کو اندر سے اسٹڈی کر چکا ہوں، لوگوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ کے سارا کچھ کر چکا ہوں. تو اس کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ واپس دین میں آنا چاہتے ہیں تو اس میں دیر مت کیجیے، اس لیے کہ زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا ہے. آپ شہادت جو ہے وہ آپ دوبارہ سے کہیے اور اس کے بعد بس بات ختم. میں آپ کو ویلکم بیک کروں گا اپنے ریلیجن میں آپ کی اینی تھنگ دیٹ آئی کین ڈو ٹو سپورٹ یو انشاءاللہ عزیز، میں وہ ضرور کروں گا آپ کے لیے. جی بہت بہت شکریہ کیسر صاحب. پہلے نا آپ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھے. جب میں ایتھیسٹ تھا میں آپ کی باتیں سن رہا تھا، ہر وقت طرح طرح کے کومنٹس بھی کرتا رہتا تھا، یہ ہے چورن بیچ رہے ہو، یہ کر رہے ہو، وہ کر رہے ہو. سچ میں نا، جی جی، اور یہ آئیڈیا آپ کو شاید یاد بھی ہو، میں نے طرح طرح کے کومنٹس کیے ہیں، لیکن اب آپ نے مجھے بہت پسند ہے. ٹھیک ہے جی، تو میرے لیے بس یہی ہوگا کہ میں کلمہ پڑھ لوں. اور دیکھیں، نیکی کے کام میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، ابھی کیوں نہ پڑھ لیں. جی بالکل، میں تیار ہوں. پھر اکٹھا ہی پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہیے، یاد ہوگا آپ کو؟ رومن آپ کی آواز بریک کر رہی ہے. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد اللہ، اشہد اللہ، بلکہ ایک مجھے نظر میری پڑ گئی ہے حافظ ابن جنید صاحب پہ. میں چاہتا ہوں کہ یہ نیک کام ہم ان کے ہاتھ سے کریں. حافظ صاحب آپ لائیو ہیں، کائنڈلی اگر آپ یہ جو ہماری پروسیڈنگ ہے شہادت کی، اگر آپ اسے اوورسی کر سکیں تو. حافظ صاحب. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بغیر کسی دیر کے آپ کائنڈلی اس کو لیڈ کیجیے گا. جی رومن بھائی میرے ساتھ الفاظ کو دہرائیے گا. اشہد اللہ الہ اشہد اللہ الہ الا اللہ الا اللہ وحدہ وحدہ لا شریک لہ لا شریک لہ واشہد ان واشہد ان محمدا محمدا عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. رومن صاحب بہت بہت مبارک ہو آپ کو، اور اسلام میں آپ کو خوش آمدید. ویلکم بیک بردر، ویلکم بیک. بہت بہت شکریہ کیسر صاحب، بہت بہت شکریہ. آپ جو کر رہے ہیں بہت اچھے کر رہے ہیں. کیسر بھائی اگر ان کے نام پر بھی توجہ دے دی جائے. نہیں، نام میرا مسلم نام ہے، میرا نام ہے سمیر، ریئل نام میرا سمیر ہے. اچھا ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے سمیر. رابطے میں رہیے گا انشاءاللہ العزیز. آپ نے مجھے ایموشنل کر دیا. ایکچولی آئی ڈونٹ گیٹ ایموشنل نارملی، بٹ میں خود، میرا دل ایسے دھک دھک کر رہا ہے. بہت بہت شکریہ کیسر اللہ صاحب. اکبر. میرے نا آنکھوں میں ایسے آنسو آ رہے ہیں. تھینک یو. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوش رکھے. انشاءاللہ رابطے میں رہیے گا. مجھے ایک میسنجر جو ہے میرا میسج، اس پہ اپنا وائس نوٹ چھوڑیے گا. میں آپ کو اپنا فون نمبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. انشاءاللہ اس پہ ہم مزید بات کریں گے. ٹھیک ہے کیسر صاحب، اوکے. بہت بہت شکریہ. شکریہ آپ کا سمیر. اللہ تعالیٰ خوش رکھے آپ کو. تھینک یو سو ویری مچ انڈیڈ. حافظ صاحب آپ اسٹریم میں رہیے گا. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ آپ کا. واٹ این امیزنگ مومنٹ. آئی مین، لوگ کہتے ہیں کہ تم لوگ یہ کام پیسے کے لیے کرتے ہو، یہ کرتے ہو، وہ کرتے ہو. جیسے سمیر بھائی نے کلمہ پڑھا ہے، میں بھی کلمہ پڑھ کے آپ کو میں کہہ سکتا ہوں اور کہتا ہوں کہ ہم اس میں سے پیسے نہیں کماتے ہیں. آئی ڈونٹ. ایون جو یوٹیوب کے ایڈز کے پیسے آتے ہیں، وہ ایڈز کے پیسے ابھی تک خیر مجھے ملے بھی نہیں، لیکن اس کی مونیٹائزیشن وغیرہ ہوئی ہے. تو وہ ایڈز کے پیسے بھی جو ہماری نیت ہے وہ یہی ہے کہ اسی کے اندر ہی ہم دوبارہ ری انویسٹ کریں گے. بھلے وہ ایڈیٹنگ اچھی ہو یا ریسرچ کا کام اچھا ہو، کوئی سافٹ ویئر خریدتے ہوں. وی ڈونٹ میک اینی منی فرام اٹ. وی ڈونٹ انٹینڈ ٹو میک اینی منی فرام اٹ. بٹ ایون اف اٹ ڈیڈ، کیا یہ جو لمحہ بھی ہم نے ایکسپیرینس کیا ہے، دنیا کا کوئی بھی اماؤنٹ اس کے برابر ہو سکتا ہے؟ کیا میرے جتنے بھی بہن بھائی ساتھ کام کر رہے ہیں، ہم سب ایک مل جل کے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. نہ جانے سمیر بھائی کو کس کی بات کلک کر گئی کہ آج ایک وہ ایج پہ تھے. ہی کیم اوور دس اینڈ ہی ہیز جوائن دا ریلیجن اگین. کیا دنیا کا کوئی مال و دولت اس لمحے کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے؟ دس از
दिस इज जस्ट अमेजिंग. खैर, बाकी मैं जज्बाती हूँगा अपने प्राइवेट टाइम में. अल्लाह ताला उन्हें भी खुश रखे, अल्लाह ताला हम सबको खुश रखे. देसी न्यूज़ साहब हमारे साथ नेक्स्ट हैं. जी देसी न्यूज़ साहब, आप लाइव हैं, वेलकम ऑन बोर्ड. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? जी वालेकुम जी, अल्लाह ताला का शुक्र है, बिल्कुल आप ठीक हैं. ठीक है, मैं आपकी रिक्वेस्ट के मुताबिक टॉपिक पे ही रहूँगा. अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल अभी मैं काम से वापस आया तो देखा आपका सेशन चल रहा था तो मैंने ज्वाइन कर लिया. तो लास्ट आपका जो बातें थी बिल्कुल क्लोज करने से पहले थोड़ी सी बस मैंने सुनी, तो अनफॉर्चुनेटली आपकी जो बाकी का सेशन है मैं बाद में बैठ के रिवाइंड करके सुन लूँगा जो आपकी टॉक थी. लेकिन जो लास्ट सेशन जो मैंने पकड़ा था उसमें दो चीज़ें मुझे पॉइंट आए थे, मैंने बोला वो आपसे पूछ लेता हूँ. एक पॉइंट तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ आपका कि डेफिनेटली आपने बिल्कुल सही कहा कि पहले जो इस तरह के अरीना में इस्लामिक साइड से अपोलॉजिस्ट नहीं थे जो डिफेंड कर रहे थे इस तरीके से. अब काफ़ी सारे अच्छे अपोलॉजिस्ट आ गए हैं एकेडमिक लेवल के और अच्छे एक्सप्लेनेशन के साथ. एंड जैसे कहते हैं ना कि हीरा हीरे को काटता है, और किसी चीज़ को अच्छा होने के लिए उसकी जो अगेंस्ट बोल दी होती है वो भी स्ट्रांग होनी चाहिए. मसल स्ट्रांग उस वक्त होता है जब ऑपोजिशन ज़्यादा होते हैं. तो अच्छी बात है, आप अच्छे आर्ग्यूमेंट्स लेके आ रहे हैं, अच्छे आर्ग्यूमेंट्स और डिबेट्स कर रहे हैं. तो उससे क्या होगा, जो एक्स मुस्लिम्स या इल्हाद वाले लोगों के आर्ग्यूमेंट्स भी बेहतर होंगे और उनके जो कमजोर आर्ग्यूमेंट्स है वो भी हैश आउट हो जाएंगे. सो आई अप्रिशिएट दोनों तरफ से. आई सी बोथ साइड्स ऑफ द पिक्चर, सो आई अंडरस्टैंड दैट. दैट्स फाइन. और जहाँ तक क्या कहते हैं क्वेश्चन मेरा क्वेश्चन, क्योंकि मैंने पूरी आपकी स्ट्रीम नहीं सुनी, सॉरी, अपोलोजाइज. तो जो लास्ट सेशन है उसके बारे में मैं पूछ लेता हूँ. आप कह रहे थे कि ये मतलब एथियज्म ये कहता है, एथियज्म वो कहता है. जहाँ तक मैं जानता हूँ, जैसे अगर मैं आपसे पूछूँ आप मुसलमान हो, आप राइट अवे किसी एक रेफरेंस का मुझे दे सकते हो कि भाई आई फॉलो कुरान, आई फॉलो हदीस, ये है मेरी गाइडलाइंस और ये मेरे एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है, एग्जैक्टली हर मुसलमान इसको फॉलो करेगा. अब जो आपने बोला कि भाई इस एथियस्ट ने ऐसे कह दिया, उस एथियस्ट ने वो कर दिया, या ये वायलेंस कर दिया, वो करे, मुझे कहीं एथियज्म की कोई मैनिफेस्टो नहीं मिली जिसमें स्पेसिफिकली सारे एथियस्ट ने कलमा पढ़ा है और बोला कि हमें ये फॉलो करना है. और जिस तरह आपने बोला कि भाई सैम हैरिस ये कहता है, ओके सैम हैरिस बंदा है, उसकी ओपिनियंस है, श्योर उसकी एथियस्ट है वो, अगर सेल्फ प्रोफेस नो प्रॉब्लम, लेकिन वो किसी मैनिफेस्टो को फॉलो नहीं करता कि भाई ये एथियज्म के लॉज हैं. इसी तरह कौन है वो दूसरा बंदा, रिचर्ड डॉकिन या जो भी है, समझ गए ना. तो मुझे तो कोई ऐसी नहीं नजर आई रेफरेंस. और प्लस आपने जो वॉर और जिन लोगों का बोला उन्होंने वायलेंस किया, मैंने तो कभी किसी लाइक ये जो है जिनके नाम पे आपने किया कि उन्होंने ऐसे कत्ल किया वैसे कत्ल किया, उन्होंने कभी ये नहीं बोला मैं एथियज्म के नाम पे कत्ल कर रहा हूँ. जबकि जब मजहबी जंगें हुई हैं उसमें साफ बोला जाता है कि मैं अल्लाह के नाम पे ये कर रहा हूँ, मैं व्हाटएवर जीसस के नाम पे, क्राइस्ट के नाम पे ये कर रहा हूँ. लेकिन मैंने किसी और मतलब जंग करने वाले को नहीं सुना मैं एथियज्म के नाम पे ये कर रहा हूँ. तो अब मुझे ये वाली चीज़ें समझ नहीं आई. आप क्योंकि मैंने आपको शुरू वाला, शायद आपने इसका जवाब दे दिया हो, मैंने सुना नहीं, तो इसलिए सिर्फ लास्ट सेशन मैंने सुना, तो मैंने उसके बारे में आपसे सवाल किया. बहुत अच्छा आपने किया, और मुझे आपकी बातों से लग भी ये रहा है कि आपने लास्ट वाला ही सुना है, बाकी नहीं सुना. इसमें दो बातें हैं. पहली बात तो ये है, बहुत पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जो आपने बड़े अच्छे इनकरेजिंग अल्फाज कहे. देखिए, गुजारिश ये है कि जो पहली बात है ना, ये आर्गूमेंट बजाते खुद ये कोई इतना स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट नहीं है कि कोई आदमी है वो इस्लाम के नाम पे या किसी और मजहब के नाम पे कत्ल करता है, वेयरएज जो एथियस्ट है वो किसी और के नाम पे कत्ल नहीं करता. बिकॉज या कम से कम वो अगर कत्ल करता है तो किसी सिस्टम के लिए नहीं करता. यू सी थिंग इज कि जब आपके पास कोई एक पॉइंट ऑफ रेफरेंस होता है तो आप हमेशा उससे आप किसी चीज़ को जज कर सकते हैं. अगर वो आपके पास नहीं है तो फिर आप लोगों की जो किसी सिस्टम के जो मानने वाले हैं उनकी बातों के, उनकी हरकतों से ही आप जज कर सकते हैं कि ये सिस्टम कैसा है. फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपसे कहूं कि मैं कत्ल करना चाहता हूं तो आप मुझे कुरान का रेफरेंस दे सकते हैं कि देखो भाई तुम्हारे कुरान में लिखा हुआ है कि जिसने एक इंसान का कत्ल किया उसने गोया सारी इंसानियत को कत्ल किया. सो वी हैव अ पॉइंट, एन ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ रेफरेंस के जो मुझे रोक सकता है, इसलिए कि देयर इज समथिंग दैट आई एग्री टू. लेकिन अगर एथियज्म में कुछ ऐसा है ही नहीं. ये वाला स्टेटमेंट तो बनी इसराइल के लिए था, मुसलमानों के लिए नहीं था. मुसलमानों के लिए तो है कि जो फितना करे उसका हाथ काट दो, उसको सलीब पे लटका दो. तो ये वाला स्टेटमेंट जो बार बार दोहराते हैं मुसलमान, वो तो या बनी इसराइल के लिए है. आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए,
अगर इस तरह से हम गुफ्तगू को दरमियान से काट के और तो सॉरी बड़े दूर सॉरी चली जाएगी। मुझे लेकिन अगर करने आपने की एक मान वो किया नो है तो मैं प्रॉब्लम इस पे मैं आपको मैं कह देता हूँ आपको कि कुरान का एक असूल याद रखें कि कुरान जिस बात को इंडोर्स करता है और या किसी बात को मेंशन करता है और बाद में उसको नलीफाई नहीं करता तो वो कुरान का हुक्म ही होता है। जैसे सूरह बकरा में गालबन के जनाब रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप इनसे पूछें यहूदियों से कि मेरा तो नाम लेके तुम दुआएं मांगते थे और जिक्र करते थे एंड सो फोर्थ, तो उसका अगर या मेरे हवाले से तुम मेरा हवाला दे के ये बातें किया करते थे, तो अब जो लोग इसकी दलील निकालते हैं कि हम जनाब रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला दे के अल्लाह से हम बात कर सकते हैं, या जो उस जमाने के जो लोग थे, अगर आजकल नहीं भी, तो उनके लिए यही आयत है कि अल्लाह ताला ने अगर ये बात कही है तो वो इस रेफरेंस में कही है कि ये चीज़ ठीक है और बाद में उसको नलीफाई नहीं किया। तो ये प्रिंसिपल कुरान का ये आप सहन में रखें। खैर मैं वापस अपने में टॉपिक की तरफ आता हूँ कि आप मुझे एक रेफरेंस दे सकते हैं कि देखो भाई तुम्हारा कुरान ये कहता है, लेकिन अगर एथियस्ट में कोई ऐसा रेफरेंस है ही नहीं तो हम फिर एथियज्म को जज कर सकते हैं उसके मानने वालों को देख के कि वो क्या हरकतें कर रहे हैं। अगर उसमें हमें कत्लो खून नजर आता है, उसमें अगर हमें जंग नजर आती है, उसमें अगर हमें इंडोर्समेंट मिलती है और कि औरतों बच्चों को आप मार दें, यतीम कर दें, और सिर्फ ये नहीं कि आप उनको मार दें बल्कि उनके जनाजों पे फिर बम गिरा दें, अगर हमें ये नजर आता है तो फिर देयर इज नो रीजन टू बिलीव कि नहीं एथिज्म बड़ा अच्छा है, कि वही जो उसका जो लोग हैं जो उसका यूनिफॉर्म है हम उन्हीं को देखेंगे। ये तो होगी एक बात जो कि एक फिलोसॉफिकल बात है। जो दूसरी बात आपने कही कि लोग एथिज्म पे नहीं मानते, मैंने आज के लेक्चर में एक सिग्निफिकेंट पार्ट मैंने रखा ही इसीलिए है कि मैं लोगों को मैं पॉइंट टू पॉइंट मैंने लोगों को बताया कि जब भी आपसे कहा जाए कि एथियस्ट एथिज्म के नाम पे नहीं मारता, उसको याद कराएं कि रेन ऑफ टेरर मूवमेंट क्यों थी। उसके मैंने हवाले दिए हैं कि रेन ऑफ उसमें जो लॉज है, लॉज ऑफ सस्पेक्ट्स 1793, कि वो कानून जो था कि लोगों को मारो एथिज्म के नाम पे मारो। और उस वक्त भी मैंने रोक के ये कहा था कि जब भी आपसे कोई कहे कि लोग एथिज्म के नाम पे नहीं मारते तो उन्हें बताइएगा कि ये जो कत्ल खून हुआ था 17,000 लोगों को तो ऑफिशियली मार दिया गया था, जो जेलों में मरे वो उसके अलावा हैं, जो ट्रायल का वेट करते करते मरे वो सब इसलिए कि एथिज्म को प्रमोट किया जाए। उसके साथ साथ जो हमारी ये मूवमेंट थी, ये जो मिलिटेंट एथियस्ट मूवमेंट जो थी रशिया की 1925 में स्टार्ट हुई थी, उसका तो स्पेसिफिक मैंडेट था एथिज्म को प्रमोट करना। तो उस मूवमेंट के अंदर जितने लोगों ने कत्ल किए थे वो एथिज्म को प्रमोट करने के लिए किए थे, जो चर्च लूटे थे वो एथिज्म को प्रमोट करने के लिए लूटे थे, जो चर्च उन्होंने बंद कर दिए थे, जबरदस्ती लोगों को इबादत से महरूम कर दिया, वो एथिज्म के लिए किया, जो चर्च के नाम पे जमीनें थी वो कॉन्फिस्केट कर ली, वो भी एथिज्म के लिए हुआ। तो ये आप ना कहें कि जो एथियस्ट होता है वो एथिज्म के लिए नहीं करता। मैंने सिर्फ आपको 2 हवाले दिए हैं। इसके अलावा जो स्पेनिश रेवोल्यूशन में जो नर्सों को जो रेप किया गया, उनको जो कत्ल किया गया, वो भी एथिज्म के नाम पे था। मैंने तो सिर्फ 2 आज हवाले दिए हैं, ये लंबी लिस्ट है। ये हमेशा एथिज्म के नाम पे ही हुआ है, हमेशा। और आज भी जो कुछ ये कर रहे हैं, सैम हैरिस वगैरह जितना कुछ कर रहे हैं, ये इसमें जो मैंने आपको बताया कि वो एक ज़ाती हैसियत में बात कर रहा है, नहीं, वो आइडियाज़ की बात कर रहा है कि हम जो एसेंशियली वॉर ऑफ आइडियाज़ हैं, उसके लिए खून बहाते रहेंगे। तो वॉर ऑफ आइडियाज़ किस चीज़ की है? एक तरफ हमारा आइडिया है, दूसरी तरफ एथियस्ट का आइडिया है। तो वो कह रहा है कि एथियस्टिक आइडिया के लिए हम खून बहाते रहेंगे और उन्होंने बहाया है। तो इट्स रॉन्ग आर्गुमेंट सर। ठीक है। ऑब्वियसली मैंने आपका पहले वाला सेशन नहीं सुना, तो डेफिनेटली मैं रिवाइंड करके वाला सेशन सुन के फिर आई एम श्योर आई विल गेट बेटर आइडिया। थैंक यू फॉर योर आंसर। और ये जो अभी शहादत हुई है, दैट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, क्योंकि मैंने दूसरे एथियस्ट के चैनल पे सुना था कि कभी भी आप लोगों की अपोलोजेटिक्स सुन के कोई एथियज्म से वापस नहीं आया, तो आपने शो कर दिया कि नहीं, आपकी अपोलोजेटिक्स सुन के लोग एथियज्म से निकल के वापस रिलीजन में भी आए। जी, ये सरीहन गलत बात कहते हैं, और चूंकि है ये प्रोपेगेंडा मशीनें, इनके झूठ के अलावा कोई काम नहीं है। आपके फौरन बाद जो है ना इत्तेहाद साहब, ये भी कभी कभी अपनी कहानी सुनाते हैं, और अपने दोस्तों की कहानी सुनाते हैं कि कितने लोग हैं जो वापस आए। अभी फ्रांस से मुझे एक साहब ने रब्ता किया कि उनके एक दोस्त हैं जो निकल चुके थे, वो भी अल्लाह ने मुझे ये हिस्से में खैर डाली कि मेरे वीडियोस देख के वो दीन में वापस आए। लाइव इंडिया से एक साहब हैं, वो बात किया करते हैं, माफ़ी चाहूँगा उनका नाम मुझे भूल गया, वो बड़ा बुरा सा नाम एथियस्ट के लिए लिखते थे, मंकीज़ वगैरह लिखते थे। मैंने उन्हें मना भी किया था कि ऐसे ना किया करे, तो उन्होंने वादा किया था मैं अपना नेम चेंज करूँगा। वो भी वापस आए। उनकी वीडियोस देख के कोई आदमी, एक आदमी हुआ है, और मैं सस्पिशियस हूँ, क्योंकि सस्पिशियस इसलिए हूँ कि उस आदमी ने कहा कि मैं गालिब कमाल आपकी डिबेट देख के तो मैं दायरे इस्लाम से निकल गया हूँ। और मैं सस्पिशियस इसलिए हूँ कि उससे ठीक 2-1 दिन पहले मैंने ये कहा था कि उस डिबेट के बाद लोगों ने मुझे ये तो आके कहा कि हम वापस मुसलमान हो गए हैं, किसी ने ये नहीं कहा कि हम इवोल्यूशनिस्ट हो गए हैं। तो 2 दिन के अंदर अंदर ही एक बंदे ने जाके वहां पे कह दिया। सो आई हैव माय सस्पिशंस। जैसे कहते हैं दैट्स अ लिटिल सस्पेक्ट।
एग्जैक्टली तो उसके अलावा जो है वो बहुत से ऐसा हुआ है मेरे लिए लोगों ने कहा है, मुझे कहा है, और हमारे जो भाई हैं उनको आके कहा है। अभी किसी ने आपको भी मशवरा दिया है, ये आप खुद ही पढ़ लें क्या है, मैं नहीं पढ़ना चाहता। मैं फोन पे हूँ, मैं देख नहीं सक रहा क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है कि देसी नियो जी आप भी कलमा पढ़ लें, आपकी अहलिया बहुत खुश होंगी। अच्छा नहीं वो तो कलमा पढ़ने का चाहिए, क्योंकि असल में जो मैंने देखा ना बेसिकली एग्जैक्टली यही चीज़ इवेंजेलिकल चैनल्स पे भी होती है। और मज़े की बात मुझे हमेशा नज़र आता है जो इस्लाम छोड़ता है वो हमेशा मुड़ वड़ के इस्लाम में ही जाता है। ज़्यादातर क्रिश्चियन जो छोड़ते हैं, एथियस्ट बनते हैं, वो भी थोड़ी देर के बाद जब इमोशनल होके वापस ही ओह जीसस के पास मुझे वापस जाना है, और वो भी इसी तरह इमोशनल होते हैं। वो जब बंदा क्रिश्चियनिटी में दाखिल होता है तो पास्टर भी उसे यही कह रहा होता है कितना इमोशनल मोमेंट था। और अच्छा, मेरा ये तजुर्बा ऐसा नहीं है, क्योंकि मैंने जो नेट रिवर्जन्स पढ़ी हैं, जो लोग इस्लाम में दाखिल होते हैं वो आम तौर पे वो इस्लाम को छोड़ के नहीं जाते। जो हुए हैं कुछ, उनका जो मैंने इंडिविजुअल्स मैंने जाके उनकी कहानियां पढ़ी हैं, बातचीत हुई है, वो लैक ऑफ सपोर्ट की वजह से ऐसा ज़रूर हुआ है, और ये उनका वो उनका राइट है, मुझे उसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन ऐसा मेरे जो नेट रिवर्जन्स का जो डेटा मौजूद है उसमें मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो ऐसी नहीं है कि लोग वापस अपने सिस्टम में चले जाते हैं। फॉर एग्जांपल अभी 2001 से लेकर 2000 आई थिंक 15-16 तक, या इससे भी शायद पहले तक, 1 लाख लोग, 1 लाख इंडिजिनस ब्रिटिश जिनको हम गोरे कहते हैं वो मुसलमान हुए हैं। 25 से 30 जो रिवर्जन्स होती हैं वो हर जुमे को होती हैं रेजेंस पार्क मॉस्क, सिर्फ रेजेंस पार्क मॉस्क में। लेकिन कैसर साहब ये जो रिवर्जन होती है इनके पीछे स्टेटिस्टिक भी तो है कि यूएस में तो स्टेटिस्टिक आया था कि जितने लोग कन्वर्ट होते हैं उतने ही लीव कर देते हैं रिलीजन को, और कई ये जो गोरे या इस तरह जो आप कभी कभी कन्वर्जन देखते हैं वो 1-2 महीने के बाद वो मुसलमान नहीं रहते। That's wrong, sir. ये गलत बात है। ओके ये गलत बात है। बेसिकली ये तो मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए, मैं कोई ऐसी बात नहीं कहता यकीन के साथ जिसको मैं बैकअप ना कर सकूं। इट्स पार्ट ऑफ माई जॉब, इट्स पार्ट ऑफ व्हाट आई डू। मैं ये लिटरेचर पढ़ता भी हूँ। ये पाकिस्तानी एथियस्ट ने कुछ मुस्तार लिया हुआ है कि 99% लोग दीन से वापस बाहर चले जाते हैं। मेरे साथ कोई भी आदमी इस पे बहस कर सकता है। डेटा शेयर, अब जुबानी बातें नहीं, डेटा टू डेटा की, वो भी डेटा लेके आए, मैं भी डेटा लेके आता हूँ, देखते हैं कि इस कलाम में कितनी सच्चाई है। ये गलत बात है। ये सिर्फ इसलिए कि जिन लोगों को चूंकि नाकामी होती है तो उन लोगों ने फिर एक वो हवा क्रिएट कर देते हैं। डेटा पे बात करनी है, आई एम मोर देन हैप्पी टू टॉक टू एनीवन, साफ क्लियर हो जाएगा। ठीक, डेफिनेटली नो प्रॉब्लम। ठीक है, बट थैंक यू फॉर योर टेकिंग मी ऑन, और बात करने का, गुफ्तगू करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जगह खाली कर देता हूँ किसी और को अगर आना है तो। नो प्रॉब्लम।